अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। आज का हमारा नॉवेल रूड हीरो बेस, एज डिफरेंस, कजिन मैरिज, पॉजेसिव हीरो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का नॉवेल। किसी को निकाह करके सरे राह नहीं छोड़ा शायान उस्मानी। वो अक्सर तन्हाई में ही सोचा करती थी। वो आज वापस आई थी वहाँ 7 सालों बाद। अब की बार दिल खून के आंसू रो रहा था। और के मत मांगो भी उस शख्स से जिसने तुम्हें बेमोल कर दिया, जिसने निकाह के 7 साल में मुड़ कर तक नहीं देखा तुम्हें, जिसके लिए तुम अब भी एक अनपढ़ जाहिल गवार और छोटी लड़की हो। किससे मिलना है आपको? उससे पूछा गया। शायान उस्मानी। आवाज धीमी थी, आंसुओं से भरी हुई, जैसे साथ न देना चाह रही हो उसका। मैं बता देता हूँ सर को, उस लड़के ने उसे देखते हुए सरसरी से अंदाज में कहा। लेकिन उसे बिठाया गया था इंतजार। हाँ, वो शख्स हमेशा उसे इंतजार ही तो करवाता आया था। आ जाए वो थके कदमों से उठी। उसे लगा नहीं था कि 7 सालों बाद वो वहीं आ जाएगी जहाँ ना आने की कसम खाई थी उसने। वो अंदर दाखिल हुई जहाँ वो किसी लड़की के बेहद करीब बैठा बातें कर रहा था। उसकी आंखों में मिर्चें भर गई। वो अब भी कहाँ बदला था। उसी तबीयत का मालिक था वो। उसने नकाब को दुरुस्त करते अंदर कदम रखा था। जी कौन? उसकी तरफ देखकर बोला। सेक्रेटरी कब का जा चुका था। अब वो सिर्फ उस लड़की और वो शख्स था सामने। उसके लबों पर तल्ख मुस्कुराहट छा गई थी। फिर आंखें झपकाते अपना नकाब उतारा और भारी होती पलकों से, शायद नाम से भी वो उसे ना पहचानता, इसलिए उसने चेहरे से नकाब हटा दिया। कोनेन खावर ने उसे देखा जो अपनी जगह से खड़ा होता उसके करीब आया था फौरन। तुम्हें अंदर किसने आने दिया? वो धाड़ा तो उसका दिल सहम गया। इस जगह पर मेरा भी उतना ही हक है जितना आपका। वो धीमे से बोली और नकाब दोबारा कर लिया। वो लड़की उठ के चली गई। अब वो दोनों रह गए थे। हाँ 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 हाँ, 7 सालों में हिम्मत आ गई है तुम्हें कोनेन खावर, मानना पड़ेगा। लेकिन हिम्मत भी ना करना यहाँ घुसने की। ये मेरे बाप दादा की बनाई जगह है, जिसमें हिस्सादार भी मेरा बाप ही है। वो चीख पड़ी। इतना फर्क क्यों भाइयों में? सिर्फ इसलिए कि उन्होंने खानदान की रवायत को तोड़कर अपनी पसंद की शादी की थी, तुम जिसकी वजह से मेरी आनी तड़पी हो सालों। उस शख्स का तो मैं नाम सुनना पसंद ना करूं कि जाके उसके सामने देखना। वो हनकारा भर गया। उसे लगा नहीं था कि वो सामने मौजूद वो चटांग भर की लड़की एक रोज उसके सामने मौजूद उससे अपना हक तलब करेगी। ज्यादा नहीं, बस मुझे मेरे बाप का हिस्सा चाहिए। ये कहते उसका दिल किया जमीन फटे और उसमें समा जाए। क्या कहा? फिर से कहना जरा। वो थोड़ा करीब हुआ था। वो फौरन पीछे हुई, जिस पर शायान ने आईब्रो उचकाई, जैसे कह रहा हो इतनी तुम पाकीज़ा। मेरे बाप का हक, वो जायदाद से हर शय से उसी दिन आग कर दिया गया जिस दिन उसने हमारे खानदान की रवायत का पास ना रखा था कोनेन मैडम। और इसका इस जगह पर हिस्सा तो क्या बूढ़ी कोड़ी भी नहीं है। निकलो यहाँ का रास्ता कभी दोबारा मत देखना। निकलो। उसकी धार पर वो पाँव तक काम गई। शयान वो लड़सते हुए बोली। आंसू चेहरा भी खोने लगे। निकाब अब गीला होने लगा था। हमारे दरमियान रिश्ते का वास्ता आपका, मुझे कुछ रकम चाहिए, मेरा बाप मर जाएगा। वो कहती अपनी बेबसी पर फूट फूट कर रो दी तो वो शख्स उसे देखने लगा जैसे उसके आंसुओं से बेजार हो रहा हो। बदले में मुझे क्या मिलेगा? वो मुस्कुराता हुआ मतलब पे आया तो फिर उसे सर था पाँव देखा। सब दे दूंगी जो आपको चाहिए। वो मिनमिनाई। तुमसे जो चाहिए वो मैं किसी भी लम्हे पा सकता हूँ कोनेन शायान। वो क्या कह रहा था वो समझ गई थी। कोनेन का दिल चाहा इस शख्स का गिरबान पकड़े और उससे पूछे कि बीवी को सिर्फ इसीलिए घर लाया जाता है? क्या बीवियों को यूं रुस्वा किया जाता है? क्या निकाह करके मुड़कर नहीं देखा जाता? क्या सालों सिर्फ दुश्मनी में गुजार दिए जाते हैं? कल घर पर आ जाना सुबह 8 बजे। लेट हुई तो कदम ना रखना वहाँ। मेरा वक्त बहुत कीमती है और कीमत एक साथ नहीं मिलेगी। भाग गई अगर तुम तो। कोनेन ने हिचकी भरते हुए उसे देखा। निकाह के 7 साल वो दूर रही थी, उसे फर्क नहीं पड़ा था, लेकिन कीमत जाने पर वो उसे कब्र से निकाल लेता ये वो जानती थी। मैं आ जाऊंगी, वो कहते हुए पलट गई। मैं कोई और रिश्ता नहीं निभाना चाहती। मैं बस एक अच्छी बेटी बनना चाहती हूँ। मेरे बाप पर मेरे खून का हर कतरा वार दूंगी, लेकिन आँच नहीं आने दूंगी। वो खुद को मजबूत करती, कल के लिए खुद को तैयार करने लगी। उसका बस चलता था। वो कभी भी शायान उस्मानी से दोबारा ना मिलती। जो जब मिलता था उसकी जात की तस्लील यूं करता था कि वो रेजा रेजा होती बिखर जाती थी। आज मजबूरी ना होती तो वो कदम रखने से पहले मरना पसंद करती। वो उसे खुद फंसा रहा था इन सब में। उसे लगा था ये इतना मुश्किल ना होगा, लेकिन अब तो उसे तकलीफ में देकर वो पागल हो रहा था। ये तुम्हारा अपना फैसला था अज़लान कि तुम इन सब से गुजारो ताकि वो मजबूत हो सके। हाँ, लेकिन मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। उसका एक एक आंसू मेरे दिल पे गिर रहा है। मैं पागल हो रहा हूँ। वो रो रही है और वजह मैं हूँ। लेकिन इसे इन सब से तुमने निकालना है। अपने माँ बाप के बाद वो जिस तरह डरपोक बन गई है, लोगों से दूर भागती है, ऐसा नहीं चलेगा ना हमेशा। इस सब का तू ही तो इन सब से निकाल सकता है। मैं जानता हूँ, इसलिए इन सब से निकाला हूँ। अंधेरे में 2-4 बार बेहोश हुई। न जाने कितने जख्म उसने खुद को दिए। मुझे अपनी जान जाती हुई महसूस होती है जब वो ये सब करती है। मेरी रूह में बहुत अजियत है। मैं उन दुखों का मुदावा कैसे करूँ? खुद को मजबूत बना दो। वो सब भूल गई है। वो आंखें मीच के। हाँ, वो तो सब भूल ही गई थी। याद तो उसे सिर्फ उसकी जिंदगी की तलखियां थी। वो कदम कदम चलता उसके कमरे में गया जहाँ वो कुछ देर के लिए रुकी थी। उसके आते ही उसने टांगे समेटी और दुपट्टा सर पर रखे आंखें झुका ली। आपको मुझसे डर लगता है हनी? वो थर थर कांप रही थी। वो शख्स से आता था उसे अपनी पनाहों में ले ले, लेकिन ऐसा करता तो वो चीखती, शायद सदमे से बेहोश ही हो जाती।
آپ مجھ سے کیوں ڈرتی ہیں ہنی؟ اس نے اس کے ہاتھ تھامنے چاہے جو اس نے جھٹ سے اپنی کمر پہ باندھ لیے. ہاتھ دکھائیں، وہ سنجیدگی سے بولا تھا. ہنی اپنا ہاتھ کسی لڑکی کو نہیں دیتی، کسی لڑکے کو نہیں دیتی. وہ منمنائی. 16 سالہ وہ لڑکی 10 سال کی بچی معلوم ہوتی تھی. اس کے ساتھ کیا کیا ہوا تھا ان 16 سالوں میں کوئی سنتا تو اس پر غشی تاری ہو جاتی. وجہ دکھا سکتی ہیں؟ اس نے آہستگی سے کہا. کیوں؟ وہ آنکھیں کھولے حیرت سے اسے دیکھنے لگی. کامنا کچھ کم ہوا تھا کیونکہ وہ اسے باتوں میں الجھا رہا تھا. کیونکہ میں آپ کا اچھا والا دوست ہوں. وہ اور کچھ نہ کہہ پایا. ماما کہتی تھی لڑکے دوست نہیں ہوتے. وہ اس کی بات کو بھی رد کر گئی تھی. تو میں آپ کا سب کچھ ہوں، بس اتنا سمجھ لیں. میں آپ کو ہاتھ لگا سکتا ہوں. آپ سے مجھ سے بات کریں گی، میری بات مانیں گی، مجھ سے فرمائشیں کریں گی جیسے آپ کی ماما آپ کے بابا سے کرتی تھی. تو وہ تو میری ماما کی زندگی کے لو تھے نا. وہ اسے دیکھتے ہوئے بولی. ہاتھ اب بھی جھولی میں رکھ لیے تھے. تو میں بھی آپ کی زندگی کا سرمایہ ہوں، لو ہوں. شاید یہ لفظ اس نے چھوٹے ہوتے ہی اپنے باپ کے منہ سے سنا، ماں کے لیے سنا تھا. وہ اب ہی اس کی بات پر یقین لائی تھی یا نہیں وہ سمجھ نہیں پایا تھا. انہیں پرانی باتیں یاد کروانا ضروری ہے، نہیں تو ساری زندگی اسی اذیت میں گزار دیں گے. اسے ڈاکٹر کی بات یاد آئی تو وہ دکھتے دل سے کھڑا ہونے لگا. یہ نہیں، اسے لگا وہ ناراض ہو گیا اس لیے اپنا ہاتھ آگے کیا. ہنی وہ اس کا ہاتھ تھامتا وہاں موجود زخم دیکھنے لگا. پھر اس کی بوڑھی آنکھیں جنہیں وہ شدت سے چومنا چاہتا تھا، جو سوجی تھی ہمیشہ سے، ہلکی سی ہمیشہ کی طرح. فرشتے اس کا نام لبوں سے ادا کرتا اس کے ہاتھوں پر جھکنے لگا. جب اس نے تیزی سے اپنے ہاتھ کھینچ لیا، جسم ہلکا ہلکا کامنا شروع ہو گیا. کیا کھائیں گی آپ مجھے یہاں سے لے جائیں. مجھے یہاں ڈراؤنے خواب آتے ہیں. وہ اسے بتانے لگی. آپ مجھے گھر لے چلیں گے؟ وہ ایک دم کچھ سوچتا ہوا پوچھنے لگا. آپ میرے گھر چلیں گی؟ وہ ایک دم کچھ سوچتا پوچھنے لگا. آپ میرے کیا لگتے ہیں؟ اس کے اس سوال پر وہ اسے بہت سے جواب دینا چاہتا تھا لیکن خاموش ہو گیا. بس کچھ، میں آپ کا سب کچھ ہوں. ہم گھر چلیں گے میرے ساتھ شام تک. وہ کہتا باہر نکل گیا تھا. اپنے باپ کو ناشتہ کروانے کے بعد وہ دوا دینے لگی جو نکاح سے بستر سے لگ کر رہ گئے تھے. بابا جان آج کام سے جا رہی ہوں، تو دیر میں آ جاؤں گی. طبیعت خراب ہو تو مجھے بس ایک فون کر لیجیے گا. اب وہ کہیں جاتی تو دل کو دھڑکا سا لگا رہتا تھا باپ کی وجہ سے. پہلے تو ان کے لیے ایک لڑکا رکھا تھا جو ان کی دیکھ بھال کرتا جب وہ کالج آتی تھی، لیکن اب حالات ایسے نہ رہے تھے، اس لیے اس نے سب کو ہٹا دیا تھا. بابا جان ہم آپ کا حق لے کے رہیں گے. آپ نے سالوں دیا اس بزنس کو. ہمیشہ ان سے کہتی تھی. نہیں، ان کے در پر جا کر مانگنا ایسے جیسے میں مان لوں کہ میں نے کوئی گناہ کیا ہے. محبت کی شادی اور زندگی کے بہترین شخص کا انتخاب کرنا ہر شخص کا حق ہے. جو اس حویلی میں کہاں دیا جاتا ہے. وہ ہمیشہ یہ کہہ کر اسے چپ کروا دیتی. لیکن اب ضرورت پڑ گئی تھی. اس کا باپ بیمار تھا بے حد. بی پی روز ہی ہائی ہو جاتا تھا. وہ ابھی بھی جاب کرتی تھی. 7-8 ہزار سے ہاتھ میں کچھ نہ آتا. اس کا اپنا کالج ابھی ختم ہوا تھا. بس شام میں گھر میں بچوں کو پڑھا دیتی تھی. اتنا وہ خود کے لیے کر لیتی تھی. وہ 18 سال کی ہو جانا تھا اس نے جنم ماہ میں، اور یونیورسٹی بھی تو شروع ہو جانی تھی. وہ گھر سے نکل گئی، رکشہ کروایا اور اس پتے پر پہنچ گئی جہاں اسے بلایا گیا تھا. اندر داخل ہوتے اس نے بڑے سے لان کو دیکھا اور اس میں اس کا پورا گھر آ جاتا. تلخ سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر پھیل گئی. جی میم، ملازم نے پوچھا. شایان عثمانی سے ملنا ہے، وہ اسے بتانے لگی. اس نے عجیب نگاہوں سے 17 سالہ لڑکی کو دیکھا جو کالج کی یا اسکول کی ہی بچی لگتی تھی. کیا کام ہے یہاں پر؟ اپنے نجی کام بھی سب کو بتانے پڑتے ہیں. وہ اتنی بے لحاظ نہیں تھی، لیکن اس گھر کی شان و شوکت دیکھ کر اس اپنے باپ کے ساتھ ہوئی ناانصافی کھلنے لگی تھی. آ جائیں. اسے اندر بٹھایا گیا، لیکن اس نے سر اٹھا کر اس محل کی رونقوں کو نہیں دیکھا. یہ سب چیزیں اسے متاثر نہیں کرتی تھی. اپنے کمرے میں بلا رہے ہیں وہ آپ کو، اسی ملازم نے اسے کہا. وہ اوپر کمرے کے دروازے کی طرف اشارہ کیا تو اس کا سانس سوکھا. کمرے میں کیوں؟ یہ وہی بتائیں گے. اور پلیز یہ جوتے اتار دیں، انہیں گندگی نہیں پسند. ہاں مگر میلے دل پسند ہے ان سب کو. اور دل میں بولی. وہ جوتے اتارتے اوپر اس کے کمرے کی طرف بڑھی. کم ان. وہ کب سے کھڑی ہمت کٹی کر رہی تھی جب اندر سے آواز آئی تھی. اس نے اندر قدم رکھا لیکن دروازہ کھلا ہی رہنے دیا. وہ اپنی شرٹ کا بٹن بند کر رہا تھا. مڑ کر اسے دیکھا اور پھر مسکرا دیا. دروازہ بند کر دو. اس کی گھمگیر آواز پر اس نے تھوک نکلا اور دروازہ بند کر دیا اور وہی کھڑی انگلیاں مروڑنے لگی. یہاں آؤ. دوسری آواز پر وہ دم ساتھ گئی. یہیں بتا دیں پلیز. وہ کانفیڈنٹ تھی لیکن اس کے سامنے آ کر اس کی ساری ہمت، سارا اعتماد پانی ہو رہا تھا. یہاں آ رہی ہو یا میں آؤں؟ وہ سخت آواز میں بولا. تو وہ قدم اٹھاتی اس کے قریب آ گئی. جی. شایان نے اسے دیکھا جس نے چادر کھینچ کر ماتھے کو چھپا دیا تھا. خود بھی اس چادر میں چھپا رکھا تھا. اس کے چھوٹے سے نازک سراپے پر نظر ڈالی. پھر اس کی پلکیں جو بے شک اسی کے خوف سے لرز رہی تھی. تمہیں پتہ ہے میں نے تمہیں یہاں کیوں بلایا؟ وہ استفسار کرنے لگا. نہیں. وہ آنکھیں اٹھاتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی. تو آئی کیوں؟ اپنے باپ کا حق لینے. یہ جس حویلی نما محل میں آپ لوگ رہ رہے ہیں اس میں میرے باپ کی بھی محنت ہے. انہوں نے روایت کا پاس نہیں رکھا. یہ کوئی گناہ نہیں. اور چلے سزا کے طور پر انہیں سب چیزوں سے نکال دیا گیا، لیکن میرے باپ کی محنت کی قیمت تو پوری کریں اگر اتنے انصاف پسند ہے تو. شایان اس چھٹانگ بھر لڑکی کو دیکھا جو ڈرتی تھی تو نظر تک نہ اٹھاتی تھی، اور اب بے خوف جو بول ہی جا رہی تھی تو نگاہیں اس کی نگاہوں سے نہ ہٹائی تھی. شایان نے قدم اٹھائے تو وہ پیچھے ہوتی چلی گئی اور الماری کے ساتھ لگ گئی.
اپنے باپ کی بات کر کے موڈ مت خراب کرو، مجھے کچھ اور چاہیے تم سے۔ وہ یہ سب نہیں کرنے کا سوچ رہا تھا، لیکن سامنے موجود لڑکی کا اعتماد بھی تو توڑنا تھا، اس لیے اس کے ماتھے سے چادر کو پیچھے کرتے اس کے سر سے اتار دیا تو وہ حیرت زدہ سے اسے دیکھنے لگی۔ شوہر ہوں تمہارا، میرا حق ہے، کاش آپ نے پہلے بھی فرائض بھی ادا کیے ہوتے۔ وہ بولتی پھر سے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ جو شایان عثمانی کو نہیں بھایا تھا، یقیناً اس گاؤں کے وڈیرے کا بیٹا تھا وہ۔ اپنا بزنس بے شک تھا اس کا، لیکن گاؤں میں اسے کوئی اتنی قریب آنکھیں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کی ہمت نہ رکھتا تھا جو وہ کر رہی تھی۔ اس کے بالوں کو تھامتے شایان نے اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ کیا کیا کر سکتی ہو؟ آپ کیا کروانا چاہ رہے ہیں؟ دل میں وہ ازل خوفزدہ تھی، لیکن اگر ڈر جاتی تو وہ شخص اسے خوفزدہ کرتے کرتے ہی مار دیتا۔ دلچسپ، بہت دلچسپ۔ شایان عثمانی کے سارے کام، سارے آج سے تمہارے ذمہ ہیں۔ وہ تو کچھ اور ہی سوچے ہوئے تھا، لیکن کچھ اور کر گیا تھا۔ میرے بابا کو اچھے مہنگے ہسپتال میں داخل کروائے، ان کا سارا علاج آپ کے ذمہ ہو گیا تو مجھے سب منظور ہے۔ تم اپنی قیمت بتا رہی ہو؟ نہیں، میری قیمت تو بہت زیادہ ہے، آپ سب مل کر اس کی ادا بھی نہیں کر پائیں گے۔ وہ اس کی طرف دیکھتی رخ پھیر گئی، جیسے سامنے کھڑا شخص معنی نہ رکھتا۔ اور اگر تمہیں خرید لوں تو؟ شایان نے اس کے دونوں بازوؤں کو تھامتے ہوئے کہا۔ آپ میرے جسم کو خرید سکتے ہیں شایان عثمانی، لیکن میری روح کو نہیں۔ کنین خاور کبھی اس سویلی کے مرد کا نصیب نہیں بنے گی۔ میرے نکاح میں تم بھول رہی ہو۔ مجھے یاد ہے، آپ بھول گئے ہیں۔ آپ کو یاد نہیں آیا 7 سالوں میں نے ہر روز اس رشتے کو ختم ہونے کی دعا مانگی ہے، اور ایک اور تماچا وہ اسے مار گئی تھی، اور بس یہیں تک تھا شایان عثمانی کا صبر۔ ڈیم اٹ، اب میں دیکھتا ہوں تم اس رشتے سے کیسے رہائی پاتی ہو۔ میری موت تک تو تمہارا نام میرے نام سے الگ نہیں ہوگا۔ کنین خاور وہ اسے دھکا دیکھتے ہوئے بولا۔ وہ زمین پر گرتے گرتے بچی تھی، حلق آنسو سے بھر گیا تھا، لیکن آنکھوں سے ایک قطرہ نہ گرنے دیا تھا۔ وہ شخص کہاں اتنی اہمیت رکھتا تھا، اس کے سامنے اپنے آنسوؤں کو بے مول کیا جاتا۔ جاؤ نیچے ناشتہ میرا بناؤ، آ رہا ہوں میں 5 منٹ میں، وہ اپنا حکم صادر کرتا ہوا بولا۔ کل سے وہ بولنے لگی تھی، وہ اس کے پاس آیا اور اسے جھٹکے سے کھڑا کیا کہ وہ اس کے سینے میں لگتے لگتے بچی تھی۔ آج سے اور ابھی سے۔ اس نے فون نکالا اور خاور عثمانی کو ہسپتال میں داخل کرا، اور اچھے ڈاکٹر سے علاج ہونا چاہیے۔ وہ بولا تو کنین کھڑی ہوگی اور سر ہلاتی فوراً اس کا کام کرنے کے لیے نکل گئی تھی۔ تمہاری کمزوری تمہارا باپ ہے کنین خاور۔ اس کی پشت کو دیکھتا وہ بہت کچھ سوچ رہا تھا۔ شام کو وہ اسے اپنے گھر لے جا رہا تھا۔ اس وقت وہ گاڑی میں اس کے ساتھ بیٹھی تھی۔ چلے، اس نے تیزی سے سر ہلاتے اس عمارت کو دیکھا جہاں وہ کتنی دیر سے تھی اسے یاد بھی نہیں تھا۔ سیٹ بیلٹ باندھے ہنی، اس نے اپنی سیٹ بیلٹ لگاتے ہوئے کہا۔ وہ کیسے باندھتے ہیں؟ وہ واپس مڑا، اسے دیکھتے جھک کر اس کی بیلٹ بغیر اسے چھوئے باندھی کہ آپ کے گھر میں جھولا ہے؟ نہیں، لیکن آپ کو پسند ہے تو لگا دوں گا آپ کو۔ وہ اپنی گاڑی کے پیچھے دوسری گاڑی کو چلتے دیکھ مطمئن ہوا۔ نہیں، پھر تو فرشتے کو یہاں سے لے کر جانا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ اس نے تیزی سے ڈرائیو کیا تھا اور اپنے فلیٹ پہ گاڑی روکی اور نیچے اترا، پھر اس کی طرف کا دروازہ کھولا۔ آ جاؤ، کیا یہ آپ کا گھر ہے؟ بالکل۔ وہ اندر داخل ہوا تو وہ اس کے پیچھے اندر آئی۔ اس نے فوراً سے دروازہ بند کر کے لاک کر دیا۔ کیا کھاؤ گی؟ ابھی بھوک نہیں ہے۔ وہ اپنے ہاتھوں کو دیکھتے اسے بتانے لگی۔ اچھا، یہاں آئے ذرا ہنی۔ وہ صوفے پہ بیٹھ کر اسے اپنے پاس بلانے لگا جو سامنے کے صوفے پر بیٹھی تھی۔ نہیں، میں آ جائیں ہنی۔ وہ قدم اٹھاتی آئی تھی اور اس سے فاصلے پر بیٹھ گئی۔ کیا مجھے آپ کی سب باتیں ماننی ہیں جیسے ماما بابا کی مانتی تھی؟ بالکل، تو آپ بھی میری باتیں مانیں گے؟ وہ نہ جانے کیا سوچ رہی تھی۔ بالکل۔ آپ پھر میرے جوتے کے تسمے تو کھول دیں، مجھ سے نہیں کھولتے۔ وہ بولی تو اس نے نگاہیں اٹھاتے اسے دیکھا جو ہاتھوں سے کھیل رہی تھی۔ وہ گھٹنوں کے بل نیچے جھکا اور اس کے جوتے کے تسمے کھولتے بنا اس کے پیروں کو ہاتھ لگائے اس کے جوتے اتار دیے۔ اس پر نظر ڈالی جو مسکرا رہی تھی۔ کیا ہوا؟ وہ پوچھے بنا نہیں رہ سکتا۔ وہ بھی ایسے ہی کرتے تھے۔ وہ کہتے تھے فرشتے کے جوتے صرف وہی اتار سکتے ہیں، اور پتہ ہے اپنے جوتے تو انہوں نے کبھی بھی مجھے پکڑنے نہیں دیے تھے۔ وہ خاموش ہوگی، اس نے ہونٹ بھینچ لیے، آنکھیں ضبط سے سرخ پڑ گئی تھی۔ وہ سو گئی تھی وہیں پر۔ اس پر جھکا اور اسے باہوں میں بھرتے سامنے کے کمرے میں اپنے بستر پہ لٹایا۔ وہ بے شک میرا بھائی صحیح، لیکن فرشتے ازلا نظر تمہاری تو خوشبو تک نہ میں کسی کو دوں۔ وہ آنکھیں میچ گیا۔ بھائی کہاں ہے اس وقت؟ اس نے باہر نکلتے ڈرتے ڈرتے دل کے ساتھ کال ملائی۔ وہ ٹریننگ پر ہے۔ کیا اس کی کوئی گرل فرینڈ نہیں ہے؟ ہر بار کا پوچھا سوال اس نے پوچھا، اس امید میں کہ کسی روز تو اسے کوئی کہے گا کہ ہاں اس کا بھائی کسی لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کر چکا۔ کوئی اسے بتاتا کہ ازلا نظر تمہارے بھائی نے فرشتے کے علاوہ کسی اور کو چن لیا ہے۔ میں کسی کو نہیں دوں گا فرشتے، وہ میری روح کا حصہ ہے۔ آپ اسے چھوڑ گئے تھے جب اسے آپ کی سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ جب یہ بات جس دن اسے یاد آ گئی وہ آپ کو یاد کرنا چھوڑ دے گی۔ وہ ہم کلامی کرتا بولا۔ فرشتے کی بات یاد کرتے اسے پھر سے جسم میں انگارے لوٹتے ہوئے محسوس ہوئے۔ سکون کی خاطر وہ واپس کمرے میں آیا جہاں وہ موجود تھی۔ اس کے پاس بیٹھتے اس کے چہرے سے کمفرٹر ہٹایا، اس کے پھولے سفید گالوں پر اپنے ہاتھ کی پشت پھیری۔ فرشتے ازلا نظر کیا بس، اور اگر تم نے مجھ پہ کسی کو فوقیت دی تو میں مر جاؤں گا اور تمہیں بھی مار دوں گا۔ وہ اس کو دیکھتا سوچ رہا تھا، پھر جھک کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور نگاہیں اب اس کی گردن پر جا ٹھہری۔ بہت انتظار کرنا پڑے گا میں جانتا ہوں، لیکن تمہاری بے خبری میں تمہارے قریب ہونے پر ازلا نظر کو کوئی دوا
اپنے دل کے لیے کام کرتی محسوس ہوتی ہے۔ وہ جھک کر اس کی گردن میں اپنا چہرہ چھپا گیا۔ شدت محسوس ہوتے ہی فرشتے نے رخ موڑنا چاہا تھا، وہ فوراً سے پیچھے ہٹا تھا۔ پھر اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے اس کے جاگنے سے پہلے اسے یہاں موجود نہیں ہونا تھا اس کے سامنے۔ میر نے اذلان کی آواز سنتے ہی اپنی نگاہیں اس سے ہٹائی تھی اور اس پر کمفرٹر برابر کرتے وہ بنا آواز اٹھا اور باہر نکل گیا تھا۔ نماز ادا کرنے کے بعد نیند سے بڑی تھی، اس لیے بستر پر گرتے ہی سو گیا تھا۔ فرشتے نے جاگتے ارد گرد دیکھا تو گھبرا گئی، اس ماحول سے مانوس نہیں تھی وہ۔ جب تک کتنی دیر اسے سامنے نہ دیکھا جہاں وہ لایا تھا تو وہ رونے والی ہو گئی، پھر کمرے سے باہر نکل گئی۔ جو یہاں لایا تھا گھر سنسان پڑا تھا، وہ روتی ہوئی وہیں صوفے پہ بیٹھی، خوف پھر سے دل پر غالب ہونے لگا تھا۔ اسے صحیح سے تو اس مسیحا کا نام بھی یاد نہیں تھا جس نے اسے کہا تھا کہ اس کا سب کچھ ہے۔ وہ اب کی بار ہچکی سے رونے لگی تھی، بالوں کو کھینچے وہ پاگل ہونے کو تھی۔ ایسا اس کے ساتھ خوف کے عالم میں اکثر ہوتا تھا۔ اسے نیند میں شائبہ گزرا تھا کہ اسے پکارا گیا، لیکن چند لمحوں بعد سسکیاں سنتے اس نے آنکھیں کھولی، پھر یاد آنے پر خود کو ہزار بار لعنت بھیج دے کمفرٹر دور پھینکا اور باہر کی طرف بھاگا۔ ہنی صوفے پر اسے روتے دیکھا تو فوراً اس کے قریب ہو گیا۔ کیا ہوا، ڈر گئی ہو؟ یہاں دیکھو، تم سب کی طرح ہو، مجھے یہاں نہیں رہنا۔ وہ اس کے ہاتھوں کو دور کرتی خوفزدہ ہوتی چیخنے لگی۔ فرشتے اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھتے اذلان نے بے بسی سے دیکھا۔ اس کا دل چاہا خود کو اپنی اتنی لاعلمی پر سزا دے۔ میری طرف دیکھو، آئی ایم سوری۔ اس کے گھٹنے پر نامحسوس انداز میں ہاتھ رکھتے وہ بولا، تم بھی سب کی طرح ہو گندے، تم سب کی طرح نہیں ہوں میں۔ مجھے نیند آ گئی تھی، میں معافی مانگ رہا ہوں، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ تم میرے کمروں میں سو گے اب سے۔ وہ اسے بتانے لگی تو وہ مسکرا دیا، وعدہ رہا۔ وہ پھر اس کے ہاتھوں کو بنا تھامے جھکا اور ہلکے سے لب رکھے۔ تم وہ کانپی نہیں تھی لیکن جھجکی ضرور تھی۔ کیا ناشتہ کرے گی میری ہنی؟ کیا تمہیں حلوہ پوڑی بنانی آتی ہے؟ وہ ہچکی لیتے بولی تو اذلان نے ٹشو کے ڈبے سے ٹشو نکالتے ہلکے ہاتھ سے اس کا چہرہ صاف کرنا چاہا تو وہ پیچھے ہٹی۔ اذلان نے سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ کیا میرا ایسا کرنا برا لگا ہے؟ پتہ نہیں۔ اذلان نے دوبارہ سے ہاتھ بڑھایا، اب کی بار اس کا چہرہ ٹشو سے صاف کر دیا۔ نہیں ہنی، مجھے نہیں آتی حلوہ پوڑی بنانی، لیکن تمہیں پتہ ہے میں پراٹھا اچھا بناتا ہوں۔ کیا سچ میں؟ وہ بھی بنا لیتے تھے پراٹھا، اور بابا بھی۔ اذلان خاموش ہو گیا لیکن پھر اٹھ گیا تو وہ بھی کھڑی ہوئی۔ میں یہاں اکیلی نہیں بیٹھوں گی، یہ میرا گھر ہے ہنی، یہاں کوئی نہیں آئے گا کبھی میرے علاوہ۔ وہ اس کا ڈر ختم کرنا چاہتا تھا۔ پکا وعدہ؟ پکا والا۔ لاؤ ناشتہ بنا دو۔ اذلان کچن میں گیا تو وہ پیچھے پیچھے گئی اور وہیں بیٹھتی اسے کام کرتا دیکھنے لگی۔ اذلان نے اپنا اور اس کا ناشتہ میز پر رکھا اور نامحسوس انداز میں اپنی کرسی کھینچ کر تھوڑی اس کے کرسی قریب کی۔ کھاؤ، مجھے تو بھوکا کھلاتی تھی، میرے ہاتھ گندے ہو جائیں گے انڈے سے۔ وہ کسی 10 سالہ لڑکی کی طرح منہ بسوڑتی ہوئی بولی تھی۔ اس حالات نے اسے 10 سال کی بچی تو بنا دیا تھا۔ زندگی اس کے ساتھ بہت سختی کر گئی تھی اتنی سی عمر میں۔ میں کھلا دیتا ہوں۔ اذلان نے لقمہ بناتے اس کے آگے کیا تو وہ کھا گئی۔ پھر ایسے ہی ناشتے میں اس نے مزید کوئی بات نہ کی، پھر اپنا لیپ ٹاپ تھام کر بیٹھ گیا اور اسے اس کی دبا دی جو صوفے پہ بیٹھی اسے دیکھتی اور کبھی کمرے کو، کبھی ارد گرد کی چیزوں کو۔ تم جھولا کب لاؤ گے؟ آج شام کو لگوا لوں گا، وہ کہہ کر اپنے لیپ ٹاپ پر دیکھنے لگا۔ یہاں آؤ، اذلان نے فرشتوں کو دیکھتے کہا۔ وہ چاہتا تھا کہ اسے اتنی اپنی عادت لگا دی کہ وہ کچھ گھنٹے بھی اس کے بغیر نہ رہ پائے، اور اعظم اظہر کے آنے کے بعد بھی وہ اس کے لیے پاگل ہے۔ فرشتے نے تیزی سے سر نہ میں ہلایا۔ جھولا لگوانا ہے یا نہیں؟ وہ اسے لالچ دے رہا تھا۔ وہ کچھ سوچتی رہی لیکن اٹھی نہ تو اذلان بھی اپنا کام کرنے لگا، لیکن نظر اس پر ہی تھی جسے اب وہ دوا کی وجہ سے پھر سے نیند آ رہی تھی۔ فرشتے یہاں آئے میرے پاس۔ اذلان نے ایک اور کوشش کی اور وہ کامیاب رہا تھا۔ تو اڑتی اس کے پاس گئی اور اس کے سامنے کھڑی ہوگی۔ اذلان نے اسے اپنے سے فاصلہ رکھتے صوفے پہ ہاتھ رکھا تو وہیں بیٹھ گئی۔ نیند میں اونگتے اس کا سر صوفے کی ٹیک سے ڈھلکنے لگا تو اذلان نے اپنا لیپ ٹاپ اٹھایا اور اس کا سر دھیمے سے اپنی گود میں رکھا۔ وہ کتنی ہی دیر سوتی رہی اور وہ کام کرتا اسے دیکھتا رہا۔ یہ اذلان اظہر کی زندگی کا مکمل دن تھا۔ اسے وہیں سوتا چھوڑ کر وہ اس کے چہرے پر بھی کمفرٹر دیتا، دروازہ کھولتا، انہیں خاموشی سے اپنے پیچھے آنے کا کہتا، اپنے ٹیرس پر گیا اور وہاں جھولا لگوایا۔ ایسا ممکن نہیں تھا کہ فرشتے کچھ بولتی اور اذلان اظہر اسے پورا نہ کرتا۔ وہ اٹھ گئی تو پھر وہ بھی موجود نہیں، پھر وہیں موجود نہیں تھا۔ اب کی بار وہ سامنے موجود کمرے میں گئی جس کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ یہ آپ کا کمرہ؟ اس نے اس خوبصورت کمرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اذلان نے فوراً شرٹ کے بٹن بند کرتے رخ پھیرا اور چہرے کی سنجیدگی کو مسکراہٹ میں تبدیل کیا۔ تمہیں پسند آیا؟ بہت؟ تو تم لے لو۔ کیا سچ میں؟ وہ پہلی بار کل سے اب تک اس کے سامنے خوفزدہ نہیں تھی۔ ہاں بالکل، تمہارے لیے ایک اور تحفہ ہے۔ کیا؟ فرشتے کے لیے؟ وہ اپنے اوپر انگلی رکھتی حیرت سے بولی۔ ہاں آؤ۔ وہ بار بار اسے اپنے پاس بلاتا تھا، وہ یہ بھی محسوس کر گئی تھی شاید۔ وہ چلتی اس کے پاس آئی تو اذلان نے اسے دیکھا، پھر مسکرا دیا اور باہر ٹیرس کی طرف جہاں وہ اب بھی اس کی نظروں کے ارتکاز کو سمت دیکھنے کی بجائے اس کے چہرے کو غور سے دیکھ رہی تھی۔ فرشتے اذلان ان نگاہوں کو چومنے کی شدت میں دل میں بڑھ گئی ہے، وہ دل میں سوچتا ہوا بولا، پھر اس کی ناک کو دباتا ٹیرس پر چلا گیا۔ فرشتے کئی لمحے سن کھڑی رہی۔ ہاں، اس نے اسے ہاتھ لگایا تھا۔
अजलान उसकी बदलती कैफियत खैरियत से देख सकता था। वो झूला देखती सब भूलती तेजी से बाहर आई। ये किसका है? मीर मेरा, अजलान ने संजीदगी से कहा। ये मुझे दे दो, वो झूले को देखते हुए बोली। मुझे क्या दोगी बदले में? आपको क्या चाहिए? मासूमियत से इस्तफसार किया गया। मुझे फरिश्ते चाहिए। लेकिन फरिश्ते तो आज की है, वो बोली तो वो तेजी से उसके करीब आया। फरिश्ते अजलान की है, किसी आज की नहीं। वो दोबारा बोला तो जान से मार दूंगा। उसे झटके से बाजुओं से थामता गुराया। फरिश्ते ने खौफ से उसे देखा, फिर झटके से पीछे हटी। आंखें नम होने लगी तो वो होश में आया। फरिश्ते, मुझे यहाँ नहीं रहना। वो रोने लगी थी फिर से। वो आसान नहीं थी, उसको संभालने के लिए अजान अजहर जैसा हौसला मकसूद था। बैठो यहाँ आकर, मैं झूले देता हूँ। अजलान ने उसे देखते हुए आंखें बंद करते खुद को नॉर्मल किया, फिर मुस्कुराते हुए कहा, तुम मुझे मारोगे? मैं क्यों मारूंगा अपने फरिश्ते को? क्योंकि फरिश्ते तो अजी की है ना। वो उसे कहता पिचकारता हुआ बोला। वो आंखों को रगड़ते सर नाम हिलाने लगी। मैं खुद बैठ जाता हूँ। अजलान बैठकर झूला झूलने लगा। वो कई लम्हे उसे देखती रही, फिर करीब आई। आप ये मुझे दे दे। मुझे क्या देंगी आप हनी? कुछ भी। लेकिन अभी आप उठे, सच में देंगी? वादा ना, आप उठे। वो फौरन उठ गया। फिर वो बैठी तो वो झूला झुलाने लगा। ये बहुत अच्छा है अजी। वो उसके बताए नाम से उसे बुलाने लगी। तुम्हें अच्छा लग रहा है बहुत। आहिस्ता झुलाओ अजी, मैं गिर जाऊंगी। तुम्हारा अजी कभी भी नहीं गिरने देगा तुम्हें। वो उसे खुद से उससे ज्यादा खुद को बावर करवा रहा था। तो वो बाहर गई और किचन की तरफ देखने लगी, जो सामने ही मौजूद था। उसे यहाँ कोई नजर ही ना आया था मुलाजमों में से। लेकिन ऐसे कैसे मुमकिन था? वो अंदर दाखिल हुई। आप कौन? मुलाजमा ने उससे पूछा। अब से शायान के काम मैं करूंगी। वो उससे ज्यादा कुछ ना कह पाई थी। मुलाजमा ने हैरत से उसे देखा कि शायान उस्मानी के लिए ये बात हैरत अंगेज थी। आपको नया रखा गया है? कौनैन ने उसे देखा। उस बात का क्या जवाब देती वो? क्या आप उनकी कुछ लगती है? एक और सवाल। नहीं, वो संजीदगी से बोली। बुआ बस ये मेरा काम करेगी अब से, और सारे काम यही करेगी। उसकी कोई मदद नहीं की जाएगी। मेरे हर छोटा बड़ा काम उसे ही करना है। वो कहकर बाहर निकल गया और मेज पर बैठ गया। क्या खाएंगे ये? कौनैन ने मुलाजमा से ठंडे लहजे में पूछा। सैलिड और उसके बाद काफी। वो बताती गई। तो क्योंकि वो सब उसे बनाना ही क्योंकि उसे सब बनाना ही कहाँ आता था। रियले को नैन ने बनाते उसके आगे रखा। जो फोन पर मसरूफ था वो वापस जाने लगी। कहाँ? जी को नैन ने उसे हैरत से देखा। वो क्या चाहता था? जब तक मैं मुकम्मल नहीं करता यहीं खड़ी रहो। तुम्हारे पास कोई काम है भी नहीं वापसी तक। मेरा कमरा साफ होना चाहिए। मेरी अलमारी को सेट कर देना अच्छे से। वो शायद उसकी तस्लील के लिए ये सब कर रहा था। उसने सर हिला दिया। ब्रो, वो भी कुछ सोचती जब कोई दाखिली दरवाजे से तेजी से अंदर आया। मोहित, आराम से आओ। उसने देखा जहाँ से उसकी पूरी फैमिली आ रही थी। हाँ, ये हसीना कौन है? उसने कोनैन को देखते कहा, जो उन्हें ध्यान से देख रही थी। मोहित स्टॉप, शायान ने संजीदगी से कहा। कोनैन ने अपनी चादर जो अच्छे से फैला रखी थी माथे से मजीद नीचे की। मलाइका ने आते ही पीछे से अपने हाथ शायान के गिर्द बांधे और उसके चेहरे के साथ अपना चेहरा लगाया। कैसे हो? ठीक हूँ। तुम्हारा टूर कैसा रहा? जबरदस्त। कोनैन ने हैरत से ये मंजर देखा, फिर बमें सकेर कर नागवारी से और फिर निगाहें झुका ली। कहा जो हवेली वाले अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करते। यही बात उसके दिमाग में आई। आहिस्ता से सब अंदर आने लगे थे और सोफे पर बैठ गए। वो इन सबको जानती थी, लेकिन शायद वो उसे नहीं जानते थे। बस बच्चों को वो नहीं जानती थी। उसके बाप से बड़े शाहजेब उस्मानी, उनकी अहलिया तहजीब उस्मानी जिनकी एक ही औलाद थी शायान उस्मानी, फिर कोनैन के वालिद साहब आते थे खावड़ उस्मानी जिनकी इकलौती औलाद थी, और फिर मुनव्वर उस्मानी जिनकी अहलिया थी कलसूम उस्मानी जिनकी दो औलादें थी, मुलाइका और मोहित। सबकी एक ही बहन थी फातिमा उस्मानी, जो बाहर के मुल्क में रहाइश पजीर थी अपने शोहर और 3 बच्चों आलिया, फारिस और फिजान के साथ। घर में सबसे बड़े थे जहांगीर उस्मानी जिनकी अहलिया की वफात चंद साल पहले हो गई थी, लेकिन उनका रोब और दबदबा अभी भी वैसे ही कायम था, इस महलनुमा जैसे घर में सालों पहले था। कैसा है हमारा शहजादा? जहांगीर उस्मानी ने कहा। तो वो उनके करीब झुकता उनसे प्यार लिए साथ बैठ गया, तो उन्होंने उसे अपने हसार में लिया। वो उनका सबसे बड़ा पोता था और सबसे करीबी, क्योंकि मोहित अभी पढ़ रहा था यूनिवर्सिटी में, मलाइका जॉब करती थी। वो दोनों उसे इतना करीब ना थे जितना शायान था उनसे। अपनी हर बात डिस्कस करता था, उनसे मशवरे लेता था, अपनी हर बात भी उनसे मनवाता था। वो लड़की कौन है? उन्होंने कोनैन को देखते कहा, जो उन सबको बैठे देख और शायान को उठते देख वापस किचन में चली गई थी। उसे मैंने अपने कामों के लिए रखा है, बस ये मेरा फैसला था। मेरा आज से सारे काम वही करेगी और मुझे नहीं लगता मैं इससे ज्यादा किसी को वजाहत देने का रवादार हूँ। उसने सीधे से सबको बाबर करवा दिया तो सब खामोश हो गए। उसकी तबीयत के बारे में सभी जानते थे, लेकिन बेटे तुम किसी लड़के उसके बाप को जरूरत थी, बदले में ये काम कर लेगी, सिर्फ मेरे। उसने मेरे पर जोर देते हुए कहा, तो सबने हाँ में सर हिलाया और अपनी बातों में मसरूफ हो गए। किसी को कहाँ फर्क पड़ता था। जहांगीर उस्मानी ने गौर से कोनैन के चेहरे को देखा, फिर शायान को देखने पर निगाहों का रुख फेर गए। मैं चलता हूँ, शाम में आपसे मिलूंगा। कोनैन, उसने किचन में देखते हुए कहा। जी, वो कमरे में आओ। वो सबको देखती उसके पीछे गई। जहाँ किसी का भी ध्यान उस पर नहीं था, वो सबके लिए काम मुलाजमा जैसी थी, लेकिन सबकी नहीं, सिर्फ शायान उस्मानी की।
इस घर में सब जानते थे शायान उस्मानी की नाम की चीज़ लेना गुनाह तमाम। वो अपनी झूठी चीज़ें तक किसी को नहीं देता था। मेरे कमरे में मौजूद है ना, बेमकसद घर में घूमने की ज़रूरत नहीं है। मैं क्यों घूमूंगी आपके घर में? वो तल्ख हुई उस हंसते बसते घराने को देखते तल्खी सी घुल गई थी उसमें। पहली बार देखा इतना बड़ा महल और इतनी सहूलियात से भरी जिंदगी, तो मैंने सोचा शायद वो उसको देखकर उस पर तंज कर गया। कुनैन खाबर को ये चीज़ें कभी भी मुतासर नहीं की। ये सब वो नहीं जो मैंने चाहा हो। तो क्या चाहा तुमने? उसकी तरफ कदम बढ़ाता ना चाहते हुए भी इस्तफसार कर गया। मैं अपनी निजी जिंदगी के बारे में किसी के गैर से डिस्कस नहीं करती। उसने अपने गाल बाल से हटाते हुए कहा। शायान ने उसके बालों की लट को उंगली पर घुमाया तो उसने सांस रोक लिया। तुम्हारी निजी जिंदगी में सबसे निजी पहलू ये है कि तुम इस वक्त अपने सबसे करीबी और महरम रिश्ते के करीब हो। वो हंसा जैसे उसका मजाक उड़ा रहा हो। कुनैन दो कदम पीछे हुई। शायान के हाथ से उसके बालों की लट छूट गई। आप मेरी जिंदगी का हिस्सा कभी नहीं रहे ना होंगे, उसकी आंखों में देखती बोली थी। शायान उस्मानी को भी ये नहीं भाया था। इसका आंखों में देख के बात करना, उसकी जात को बार बार धुतकारना। शायान ने उसका हाथ खींचा और अपने फासले पे खड़ा किया। और अगर मैं तुम्हें अपनी निजी जिंदगी का हिस्सा बना लूँ तो? ये मुमकिन नहीं है। वो एक बार फिर उसे चैलेंज करेगी। शायान उस्मानी ने उसके वजूद को देखा और एक कॉलेज की छोटी सी लड़की उसे धुतकार रही थी, उसकी जात की मुसलसल नफी कर रही थी। बेशक उसे भी किसी रिश्ते से कोई वाबस्तगी हरगिज नहीं थी, लेकिन वो ये सब कैसे कह सकती थी? शायान उस्मानी ने उसकी कमर पर हाथ रखा तो उसने झटके से निगाहें उठाते बेयकीनी से उसे देखा। कुनैन, शायान उस्मानी मुझे चैलेंज कभी मत करना, नहीं तो शायान उस्मानी तुम्हें बताएगा कि तुम्हारी निजी जिंदगी में सबसे ज्यादा हक कौन रखता है। कुनैन ने अपनी कमर पर से उसका हाथ हटाना चाहा। प्लीज, मेरा हाथ लगाना बुरा लगे कुनैन खाबर को? बहुत बुरा, वो सफाई से बोलती उसे तहक दिला गई। शायान ने उसे मजीद करीब किया, उसके सर से चादर उतारते उसकी आंखों में देखा, जैसे कहना चाह रहा हूँ अब क्या करोगी? आई एम सॉरी। इससे ज्यादा वो उसे जिद दिलाती तो कोई अपना ही नुकसान करती, इसलिए आंखें झुका गई थी। मेरी वापसी से पहले तुम्हें जाने की इजाजत नहीं। शायान उस्मानी ने झटके से उसे छोड़ा जैसे वो कोई फजूल या नापाक शय और बाहर निकल गया। उससे नम आंखों को झपका। उसे रोना नहीं था। इस महल वालों को अपने आंसू कभी नहीं दिखाने थे। वो अपने बाप को फोन करके उससे तबीयत का पूछकर मुतमईन होती उस कमरे की सफाई करने लगे। न जाने जिंदगी में आगे क्या होने वाला था। अगले रोज मामूल के मुताबिक अपने काम कर रही थी। आज वो कुछ मुतमईन थी क्योंकि शायान उसके आने से पहले जा चुका था। आज वो उसका दूसरा छोटा कमरा जो उसी कमरे के अंदर था, जो शायान ने अपने काम के लिए बनाया था, वो साफ कर रही थी। कमरे में लगे टेलीफोन को बजते महसूस करते वो बाहर निकली। कौन फोन कर रहा था? जबकि सब जानते थे कमरे में वो है और शायान घर पर नहीं। पहले उसने उसे यूं ही बजते रहने देने का सोचा था, लेकिन जब मुखालफ भी साबित हुआ तो उसे फोन कहाँ से लगाने पड़ा। पहली बार में क्यों नहीं उठाया? शायान ने सर्द अंदाज में कहा। मुझे क्या पता था आप कॉल कर रहे हैं? गुनैन ने आहिस्ता आवाज से कहा। उसका ये सर्द अंदाज उसे खौफजदा करता था। अब पता चल गया ना, पहली बार में ही अब से उठा लेना। मेरा जो दूसरा कमरा है वहां से दाएं शेल्फ पर कुछ कागजात पड़े हैं, वो पहचान दो। मुझे और फोन कटाक से काट दिया। वो तेजी से उसकी बताई जगह मुझे और कागजात वाली फाइल देखी। उसने उसे डेरे पर कागजात पहुंचाने का कहा था। डेरा कहाँ था? वो हैरान हुई। दूसरा क्या वो खुद जाएगी देने या ड्राइवर के हाथ भेज दे? यही सब सोचते चादर लेती वो बाहर निकली थी। चचा, मुझे डेरे पर जाना है। क्यों? ड्राइवर ने हैरत से उसे देखा। घर की औरतें कभी भी वहां नहीं गई थी। मैं दे आता हूँ, ड्राइवर चचा ने लसानियत से कहा। लेकिन कुनैन को याद आया शायान उस्मानी ने कहा था कि कोई भी उसका काम नहीं करेगा सिवाय कुनैन के। वो किसी को भी अपनी वजह से तकलीफ नहीं देना चाहती। नहीं, उन्होंने मुझे कहा है। आप प्लीज जल्दी चलें, नहीं तो वो गुस्सा होंगे। वो कहती तेजी से पीछे सीट पर बैठ गई। वो जगह ज्यादा दूर नहीं थी। मैं अंदर दे आऊँ? ड्राइवर ने फिर से पूछा। नहीं, अब आ गई हूँ तो मैं दे आती हूँ, आप यही इंतजार करें। वो कहती अंदर चलेगी। अंदर जाते उसे हैरत का शदीद झटका लगा था। उसे लगा वो गलत जगह पर आ गई। वो लोग सिगरेट नोशी करते कह के उड़ा रहे थे। कुछ के हाथों में उसने अजीब सा मशरूब भी देखा था। क्या वही था जो वो समझ रही थी? उसका दिल बंद हुआ। शायान उस्मानी उन्हीं के दरमियान बैठा सिगरेट के कश दे रहा था और किसी बात पे मुस्कुरा रहा था। ये बड़ी पेकर कौन है? वहाँ किसी मर्द की आवाज गूंजी तो सबने बेवक्त दरवाजे पर देखा, जहाँ उन्हें सबको आंखें फाड़े देख रही थी। उन सब की निगाहों को खुद पर महसूस करते हुए सहम गई और चादर को दुरुस्त करने लगी। शायान उस्मानी ने होंठ भींचे और तेजी से चलता उसके करीब आया और फिर उसके उसे बाजू से थामता बाहर ले गया। गाड़ी के पास ले जाते उसे धक्का दिया जहाँ ड्राइवर खड़ा था। ये यहाँ क्या कर रही है? वो इतनी ऊंची आवाज में धारा कि कुनैन की टांगे काम गई। साहब, वो तुम्हें नहीं मालूम कि घर के क्या असूल है? और ड्राइवर के करीब आता उसके गिरेबान थाम गया था। उनकी गलती नहीं है, वो काम थी। आवाज में बोली। इसे घर ले जाओ, मैं कुछ देर में आता हूँ, फिर इसका इलाज करता हूँ अच्छे से। उसका बस नहीं चल रहा था कि कुनैन खाबर के साथ क्या कर डालता। वो फौरन बैठी और ड्राइवर को चलने के कहा। उसका दिल सूखे पत्ते की मानी लड़स रहा था। आप मुझे मेरे घर उतार दें प्लीज। नहीं बीबी जी, मेरी नौकरी चली जाएगी। उन्होंने आपको घर ले जाने का कहा, ड्राइवर ने कहा। उसने थूक निकला।
वो सही था, अगर वो ज़िद करके घर चली जाती तो उसके साथ-साथ ड्राइवर को भी नौकरी से निकाल देता। वो उसके कमरे में गई और जले पैर की बिल्ली की तरह यहाँ-वहाँ चक्कर काटने लगी। वो खौफज़दा थी हद से ज़्यादा। इससे भी इस माहौल का हिस्सा था। मुझे वहाँ नहीं आना चाहिए था। आँखों से आँसू टूट कर गिरा। आधा घंटा गुज़र गया था। बाहर से कदमों की आवाज़ आते वो वॉशरूम में गई और तेज़ी से दरवाज़ा लॉक किया। वो अंदर आया, दरवाज़ा ज़ोर से मारते लॉक कर दिया। वो इस लड़की की आज की हरकत भूला नहीं था। शायान कौन थी वो हसीना? मुझे मिलवाओ उससे, बकवास बंद करो। वो धारा उसके एक दोस्त ने कहा था। वो सबको धार कर खामोश करवाता, अपना काम अधूरा छोड़ता घर आ गया था। उसे कमरे में ना पाकर उसका दिमाग घूमा, लेकिन वॉशरूम का दरवाजा बंद था जिसका नॉब घुमाया जो लॉक था। बाहर निकलो कुनैन खबर, वो तेज आवाज में बोला तो कुनैन को रोना आने लगा। वो क्यों यहाँ आई थी? क्यों उसे अपना हक मांगा था? क्यों? मैं नहीं, वो मिनमिनाई, लेकिन वो सुन चुका था। वो अपनी स्टडी में गया जहाँ उस कमरे की चाबियां मौजूद रहती थी। वहां से वॉशरूम के दरवाजे की चाबी निकाली और उसकी तरफ बड़ा दरवाजा खुलने की आवाज पर वो सहम गई। शायान ने दरवाजा खोल दिया, उसे दीवार के साथ लगाया। क्या करने आई थी वहां? छोड़ो, उसके इतना करीब आने पर वो मजीद सहम गई, बल्कि लड़सने लगी जो पहले ही नम थी। उसकी गाल सुर्खी मैल थी, काली शलवार कमीज में बालों की चुटियां बनाए वो चादर से अपना आप छुपाए हुए छोटी सी कोई लड़की लग रही थी जो कुछ गलत करने के बाद खौफजदा सी। शायान उस पानी के कसरती जिस्म के आगे वो चुप सी गई थी। कोनैन ने निगाहें उठाई। वो 25 साल मर्द उसे ही देख रहा था। सफेद शलवार कमीज उसके लगातार जिम जाने से कसरती जिस्म पर खूब जच रही थी। वजी और तने हुए नकुश और मूंछों के बाद आंखों के सर्दपन को देखते वो निगाहें झुका गई। बोलो, उसके बाजू पर ग्रिप सख्त करता वो बोला, आपने कहा था आपके सब काम मैं वहाँ आने का बोला था। मैंने भेजने को बोला था वो कागजात। वहाँ औरतों का जाना ममनू है। सारे मर्द वहाँ मौजूद थे। वहाँ मैं वहाँ मौजूद ना होता तो तुम जानती हो क्या हो सकता था। वो उसकी बाजुओं पर ग्रिप सख्त करता जा रहा था। मुझे नहीं पता था। वो ये कहती फूट फूट कर रो दी। वो कहाँ फंस गई थी? रोना बंद करो फौरन, वो बोला, लेकिन यकदम रोशनी गुल होने पर कोनैन ने सहमते यहाँ वहाँ देखा। शायान रुको, उसे कहता दीवार पर स्विच बोर्ड ढूंढने लगा ताकि इमरजेंसी लाइट जला सके, लेकिन हाथ लगने से शॉवर खुल गया था जिसमें शायान तो नहीं, लेकिन वो भीग गई थी। शायान, वो फिर से बोली थी अंधेरे में। शायान ने तेजी से लाइट ढूंढकर जलाई और फिर उसे देखा जो बेवकूफ़ी की तरह उसी ठंडे पानी के नीचे खड़ी थी। तुम्हें अकल है या नहीं? वो उसके भीगे कपड़ों को देखकर जिद हुआ था। मुझे घर जाना है, वो नम लहजे में बोली। शायान बाहर निकला तो वो भी बाहर निकल गई जहाँ रोशनी के बिल्कुल ना होने के बराबर थी। शायान अपनी अलमारी से कुछ निकालता पलटा था। वो पीछे ही खड़ी थी। वो उसे ना थामता तो वो दोनों गिर जाते। वो आज हद से ज्यादा तैश दिला गई थी उसे। आई एम सॉरी। उसके हाथ अपने रूम से अपने ऊपर से एकदम उसने हटाए। शायान ने उसे कुछ देर देखा, फिर उसकी कमर में अपना हाथ डालकर अपने करीब किया। शायान, वो लड़सती बोली, ये चेंज करके आओ। उसे कुछ को पकड़ाते कहा था। वो तेजी से अंदर चली गई। जो उसका कोई कुर्ता शलवार था काले रंग का, वो पहन के बाहर आई और अपनी चादर उतार कर साइड पर रखी। उसकी चादर को देखने लगी जो अभी भी रख के गया था। शायान वापस आया, उसका हाथ थाम कर उसका चेहरा अपनी तरफ किया। आइंदा उस जगह पर कभी मत आना, और ये बात मैं आखिरी दफा बता रहा हूँ। तुम्हें उसके बालों में नजर डालते उसने संजीदगी से कहा। कोनैन ने तेजी से सर हिला दिया और अपनी चादर को देखा, फिर उसको। वो बेचैन सी हुई। क्या मसला है? वो बैठते हुए बोला। वो चादर दे दे। उसने शायान ही की चादर को देखते कहा। क्यों? मेरे सामने तुम ऐसे भी रह सकती हो? वो तीखी निगाहों से देखता बोला था। उसकी चादर से उसे चीड़ हुई थी। नहीं, वो संजीदगी से बोली। वो जो बैठा हुआ था उसे खींच कर उसे अपने साथ बिठाया। कुनैन खाबर, तुम अपने आप को बहुत पाकीज़ा समझती हो? जी, क्योंकि मैं हराम चीज़ों से बहुत दूर रहती हूँ। वो साफ गोई से डेरे के मंजर को याद करती बोली जो शायान समझ गया था। कहा ना वहां का जिक्र दोबारा मत करना। शायान ने उसके बालों को थामते उसका चेहरा अपने सामने किया। वो दोनों ये बात फरामोश कर गए थे कि एक दूसरे की नफरत में वो ज्यादा से ज्यादा वक्त साथ गुजारने लगे थे। मैं जाऊं? मेरे जूते कल के लिए साफ कर दो, फिर चली जाना। उसके चेहरे को देखकर कुछ सोचकर बोला था। नहीं, वो मैं नहीं कर सकती, बाकी सब काम कर दूंगी। वो खड़ी होती उसकी चादर अपने गिर लपेटते बोली। शायान ने फोन निकाला और कान से लगाया। खबर उस्मानी की क्या प्रोग्रेस है? हाँ, बस ज्यादा नहीं, 1-2 दिन के लिए उनकी दवाएं रोक। कोनैन ने उसके हाथ से फोन लेते उसका फोन कॉल काट दी। उसके जूतों के स्टैंड की तरफ बढ़ी और उसके जूते थामे जब उसकी आवाज गूंजी, ये काले वाले दे दो, फिर मुझे अभी बाहर जाना है। वो बोला तो कोनैन ने आंसू पोते पीते उसके जूते उठाए, उसके पास रखे। पहना दो। इतना कैसे वो गिर सकता था? वो ये सवाल एकदम से उसके ज़मीर ने किया था उससे। कोनैन ने निगाहें उठाकर उसे देखा जहाँ से आंसू अब बहने लगे थे और शायान उस्मानी थम गया था। जाओ। कोनैन ने उसे देखा और अपने गाल जोर से रगड़ डाले कि उसका वो गाल सुर्ख पड़ा जो उसकी निगाहों से मुख्फी न रह सका था। जाओ, हामिद ड्राइवर को बोलो वो छोड़ आए तुम्हें घर। वो बोला तो कोनैन तेजी से बाहर निकलने लगी। कल जल्दी आ जाना, मुझे ऑफिस जाना है। वो कल और तुम मेरे साथ जाओगी। वो सुनकर सारी हिला बाहर निकल गई, जबकि वो कई लम्हे वहीं बैठा रहा। फिर सर झटककर बाहर निकल गया। जहांगीर उस्मानी को अपने कल जाने का बताया और सबके साथ शाम की चाय पी। वो वहीं बैठी थी। जब उसका फोन मुसलसल बजने लगा तो वो कमरे में आया। तुम्हें फरिश्ते को वापस वहीं भेजना होगा। नहीं, उसने खिड़की से बाहर फरिश्ते को देखा। आंखें शिद्दत जब्त से सुर्ख पड़ गई।
ابھی میں کچھ وقت اذلان اتنا ہی وقت تم نے مانگا تھا جو تمہیں دیا گیا، اور پھر 3 مہینوں کی جو بات ہے آخری سیشن، شاید فرشتے کو سب یاد آ جائے۔ وہ ڈاکٹر تھی فرشتے کی، اور اذلان کی سب دوست بہتر جانتی تھی سب۔ ٹھیک ہے مٹھیاں بھیج لی، کل صبح لے آؤں گا اسے، وہ کہہ کر کال کاٹ گیا اور واپس باہر چلا گیا جہاں وہ جھولے پہ بیٹھی اب ڈھلتی شام کو دیکھ رہی تھی۔ کیا کھاؤ گی فرشتے سے سنجیدگی سے پوچھا تو فرشتے نے اسے دیکھا۔ مجھے آپ نے ہنی نہیں کیوں نہیں بولا؟ میرا دل نہیں چاہا، وہ بولتا دوبارہ اسے دیکھنے لگا۔ سینڈوچ اوکے، وہ فون وہیں رکھتا خود کچن کی طرف بڑھ گیا۔ فرشتے نے اس کا رویہ محسوس کیا لیکن خاموش ہو گئی۔ تھوڑی دیر میں اس کا فون پھر سے بجنے لگا۔ فرشتے وہیں بیٹھی سامنے میز پر اس کا پڑا فون دیکھنے لگی، پھر اس کا فون تھاما اور تصویر کو دیکھتی وہ سن رہ گئی۔ آج کا فون ہے، وہ خوشی سے چہکی تو اذلان فوراً کچن سے آیا جہاں وہ فون اپنے سامنے رکھتے ویڈیو کال آن کر چکی تھی۔ آج فرشتے مخالف بے یقین تھا، کہاں ہو اس وقت؟ ازی کے گھر پر ہو؟ اذلان کہاں؟ وہ ایک ساتھ سارے سوالات کر گیا تو وہ مسکرائی۔ وہ جب سے یہاں آئی تھی یہ پہلی مسکراہٹ تھی جو اذلان اظہر کو بے حد بری لگی تھی۔ آج تم کہاں ہو؟ کب آؤ گے؟ وہ تڑپی تھی۔ اذلان اظہر نے مٹھیاں بھیج لی۔ بس کچھ دن پھر میں اپنی فرشتے کے پاس موجود ہوں گا، وہ مسکراتے ہوئے بولا تھا۔ آپ کیوں گئے تھے مجھے چھوڑ کر؟ وہ سنجیدگی سے استفسار کرنے لگی۔ مجھے کام تھا لیکن آ کے فرشتے کو منا لوں گا، وہ صرف پچکارتا ہوا بولا۔ اس سے پہلے کہ فرشتے کچھ بولتی اذلان نے اس کے ہاتھ سے فون لیا اور کال کاٹ دی۔ آج بات کر رہا تھا ابھی، فرشتے نے کہا تو اذلان نے اسے دیکھا۔ فرشتے نے بھی اس کی نگاہوں میں دیکھا، پھر کسی احساس کے تحت پلکیں جھکا گئی۔ تمہیں اعظم چاہیے اذلان؟ وہ اچانک پوچھ گیا حالانکہ جواب جانتا تھا۔ آج فرشتے نے سر جھکائے ہی کیا، کہا جیسے اسے دیکھ کر بتایا تو وہ آنکھوں سے اسے مار دے گا۔ اور بس وہی اذلان اظہر کی ہمت یہیں تک تھی، اس سے زیادہ وہ سامنے موجود لڑکی کو کیا کچھ دیتا۔ تم واپس جا رہی ہو؟ کہاں؟ جہاں سے لایا تھا میں تمہیں۔ وہ اس کا ہاتھ تھامتا بنا کچھ کہنے کا موقع دیا اسے اپنے ساتھ گھسیٹتا باہر لے جانے لگا اور پھر گاڑی میں بیٹھا اور گاڑی کی سپیڈ بڑھا دی۔ مجھے وہاں نہیں رہنا، وہ رونے لگی تھی۔ تمہیں پتہ ہے تم اتنی بچی بھی نہیں ہو، تم سب سمجھتی ہو لیکن بیوقوف ہو۔ وہ شخص تمہیں چھوڑ گیا تھا جب تم نے وہ رک گیا اور آنکھیں بند کر کے کھولی جب تم نے وہ سب دیکھا، جب وہ تمہاری یادداشت جب سے تمہاری چلی گئی۔ تب کون تھا وہاں؟ کوئی نہیں تھا تمہارے پاس فرشتے حیدر، تب میں نے تمہیں اپنایا تھا۔ اگر تمہیں اعظم چاہیے تو ٹھیک ہے، تمہاری سزا اب یہی ہے کہ تم اعظم اظہر کا انتظار کرو۔ وہ اسے گاڑی سے اترنے کا کہتے خود وہیں بیٹھا رہا، اس کے اترتے ہی گاڑی دوڑا لے گیا۔ فرشتے حیدر نے اس کی گاڑی کو خود سے دور جاتے دیکھا۔ وہ سب یہ کیا کہہ کر گیا تھا؟ اس پر کبھی داڑھی ہوگی؟ نہیں، وہ جھوٹ بول رہا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، کوئی میرے پاس کیوں نہیں ہے؟ وہ چیخ رہی تھی۔ اندر سے بوا بھاگی آئی تھی جہاں وہ گر گئی تھی اور پھر اسے بے ہوشی رکھا گیا تھا۔ نہ جانے کتنے گھنٹے اور مہینے پھر گزرتے چلے گئے تھے، کوئی بھی نہیں آیا تھا، اسے سب یاد آ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ وہ کمزور ہو گئی تھی۔ بوا کیا دوبارہ کبھی نہیں آیا؟ اس کی حالت اب سنبھلتی جا رہی تھی، اتنے مہینے کے علاج کے بعد سب یاد آ گیا تھا اسے، اور اب سب تکلیف بھی دے رہا تھا۔ بوا خاموش رہی تھی۔ آج 8 ماہ اور 10 دن ہو گئے تھے اس دن کو۔ ہاں، فون اس کا ہر ایک دن آتا تھا لیکن اس نے دوبارہ یہاں کا رخ کبھی نہیں کیا تھا، لیکن یہ سب بتانے کی اجازت نہ تھی۔ نہیں، وہ بس اتنا ہی بولی۔ آپ کس کی بات کر رہی ہیں؟ اعظم اظہر کی یا اذلان اظہر کی؟ بوا نے پوچھا۔ تلخ سی مسکراہٹ اس کے لبوں پہ پھیل گئی۔ وہ دونوں ایک جیسے ہیں، لیکن وہ اس نے آنکھیں بند کر کے کھولی جیسے خود کو سمجھانا چاہ رہی ہو کہ فرشتے حیدر خود کو بے مول مت کرنا۔ آپ ان سے ملنے چلی جائیں، بوا نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ ہرگز نہیں، وہ بول کر اپنی کتابیں اٹھاتے کمرے میں بند ہو گئی۔ 17 سال کی ہو گئی تھی اب وہ، اور اپنی زندگی کی محرومیوں کو یاد کرتے وہ کئی راتیں سو نہیں پاتی تھی، لیکن اس شخص کی آخری ملاقات میں بولے جانے والے لفظ اسے ذہن نشیں ہو گئے تھے روز یاد کر کے۔ تمہیں پتہ ہے تم اتنی بھی بچی نہیں ہو، تم سب سمجھتی ہو لیکن بیوقوف ہو۔ وہ شخص تمہیں چھوڑ گیا تھا جب تم نے وہ سب دیکھا، اس کی وجہ سے تمہاری یادداشت چل گئی۔ تب کون تھا وہاں؟ کوئی نہیں تمہارے پاس فرشتے حیدر، تب تمہیں میں نے اپنایا تھا۔ اور اگر تمہیں اعظم اظہر چاہیے تو ٹھیک ہے، تمہاری سزا اب یہی ہے کہ تم اعظم اظہر کا انتظار کرتی رہو۔ اس کے لفظ حفظ ہو گئے تھے فرشتے حیدر کو۔ ہاں، میں واقعی بے وقوف تھی لیکن تم نے سچ کہا تھا، اعظم اظہر کا انتظار ہی رہے گا۔ وہ خشک سا کہہ کر لگا گئی تھی۔ وہ پوچھ رہی تھی آج پھر آپ کا؟ بوا نے اس کی کال پانے پر اسے بتایا۔ اچھا، وہ بس اتنا ہی کہہ پایا۔ آپ کیوں نہیں آ جاتے؟ اسے میری نہیں بھائی کی تلاش ہے بوا، اور اس احساس سے مجھے نفرت ہے۔ جو میرا ہے وہ میرا ہے، لیکن اگر کوئی میری چیز میرے پاس رہنے کی متحمل نہیں تو میں زور زبردستی کرنے کا قائل نہیں۔ اس کی پڑھائی کیسی جا رہی ہے؟ اچھی، سب ٹھیک ہے یہاں۔ کیا اعظم صاحب نہیں آئے؟ آگے ہے، جلد تلاش ختم ہوگی آپ کی لاڈلی کی، وہ زہر خون لہجے میں بولا۔ کچھ چیزوں کی بھی ضرورت تھی، ڈرائیور کو بولیے کہ وہ سب لا دے گا، شاید کل کال نہ کر پاؤں، کام بہت ہے، خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔ ہاں، اب ایسا ہی تو ہونے لگا تھا، کہاں وہ روز کال کرتا تھا لیکن اب ناغے ہو جاتے تھے۔ کیا فرشتے حیدر کی ہر دعا کا نام رٹے ہوئے تھا، اور اب کہاں فرشتے کا ذکر بھی نہیں کرتا تھا۔ سب وقت کا تقاضا تھا، سب بدل گیا تھا۔ وہ صبح کی تیاری کر رہا تھا، یہاں کا کام دیکھنے کے بعد اسے کافی کا کام بھی دیکھنا پڑتا تھا۔ یہاں کا کام وہ جہانگیر عثمانی کے کہنے پر دیکھتا تھا، ان کی کوئی بات ٹالنا اسے اچھا نہیں لگتا تھا، اور بزنس وہ اپنے شوق پر کر رہا تھا، اس کا اپنے کپڑوں کا بزنس تھا۔
अच्छे फैशन डिज़ाइन्स में उसका नाम आता था, लेकिन वो उसका अपना नाम ऊँचाइयों पर ले जाना चाहता था। अपना काम ख़त्म करते वो जहांगीर उस्मानी के कमरे में गया, जो उसको देखते ही अपनी जगह से पड़े होते उसकी जगह बना हो गए थे। बरखुरदार दादा की कैसी याद आ गई, बस कहने दादा जान सिर्फ़ कल ही नहीं आया आपके कमरे में और आज आप मुझे ताने दे रहे हैं बेवफ़ाई के। मुझे लगा हमें भूल गए, वो शरारत पे हम आते थे, ये मुमकिन ही नहीं। वो उन्हें मान बख्शता बोला, हाँ मियाँ, जब तुम्हारी बीवी आ जाएगी तब पूछेंगे तुमसे। हाँ हाँ हाँ, मुझे शादी नहीं करनी, आप जानते हैं क्यों? वो संजीदा हुए, क्योंकि मैं शादीशुदा हूँ पहले से। वह मनकूहा है तुम्हारी बस, और न जाने कहाँ है कहाँ नहीं। अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो। वो संजीदगी से बोले, मैंने कब बोला उसे बीवी बनाना है मुझे? उन बाप बेटी से मुझे कोई लगाव नहीं। वह एहतियातन ख़ाबर उस्मानी की तबीयत का जिक्र छुपा गया था। अच्छा चलो सो जाओ, अब सुबह तुमने जाना है ऑफिस। ओके शब्बा खैर। उनके माथे को चूमता उठ गया था। सुनो शान, वो वापस मुड़ा। वो लड़की तुम्हारे कमरे में मौजूद रहती है, लोग बातें। क्या शायान उस्मानी को लोगों को बातें की फिक्र हुई है कभी? दादा जान, वो बोला तो वो महज सड़ी ला गया, तो वो बाहर निकल गया। वो सुबह चाह कर भी जल्दी ना आ सकी थी, क्योंकि अपनी बाप की शिद्दत से याद आई थी उसे रात भर। इसलिए सुबह उन्हें मिलने चली गई थी। आंखें नींद न आने की वजह से हल्की सी सोजिश का शिकार थी। वो आधा घंटा लेट थी, इसलिए दौड़ती हुई अंदर दाखिल हुई। क्या हो गया हसीन लड़की? मोहन ने उसे देखते कहा। शायान चलेंगे? वो तेज सांसों से बोली। शायान या सर? वो शरारत से बोला। वक्त की पाबंदी नहीं सिखाई तुम्हें किसी ने? शायान उस्मानी की आवाज़ पर दोनों ने मुड़कर उसकी तरफ देखा। आई एम सॉरी मैं बाबा। चलो, उसने मजीद कोई बात सुने बगैर कहा तो मोहन ने मुंह बसोड़ा। सुना हसीन लड़की, वो दोनों गाड़ी में बैठ रहे थे जब मोहन ने उसे फिर से पुकारा। वापसी पर तुमसे दोस्ती का इरादा रखता हूँ मैं। वापसी पर तुमसे दोस्ती का इरादा रखता हूँ मैं, और भाई से पूछ लेना मैं कितना अच्छा दोस्त साबित होता हूँ। वो मुस्कुराते हुए बोला तो वो गाड़ी में बैठ गई, जहाँ ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। मेरा नाश्ता किसने बनाया था? ये लें, बाबा के लिए बनाया था, आपका भी घर में ही बना लिया था। उसने रैपर में अच्छे से लिपटे पराठे की तरफ इशारा करते कहा। शायान ने एक नज़र उसे देखा और एक नज़र उसके रैपिंग रोल को देखा। क्या मैं ये सब खाता हूँ? मुझे लगा कभी कभार। अपनी क्या सराही है, मेरे बारे में मत लगाओ। वो बोला तो कुनैन ने आंखें बंद करके खोलते अपना हाल वापस खींचा और बैग में वापस डाल लिया। मोहित से दूर हो जैसे जी। उसे लगा उसने गलत सुना है कुछ। घर के किसी फर्द से बात करने की जरूरत नहीं। बिल्कुल, ये मेरे अपने नहीं है और मैं गैरों से बात नहीं करती। उसे देख कर कहती अपने हाथ को देखने लगी तो वो भी सर झटक गया। वहां पहुंचते ही अफरा तफरी सी मच गई थी। शायान उस्मानी का रोब था। वो अपने कैबिन में गया तो वो भी पीछे ही अंदर दाखिल हुई। काफी बना दो, उसने उसे देखते कहा तो वो सर हिलाती बाहर निकल गई। किचन का पूछकर उसके लिए कॉफी बनाई। आज भी गुलाबी शलवार कमीज पे उसने चादर ले रखी थी, लेकिन चादर उसकी नहीं, शायान उस्मानी की थी। और ये बात अब तक खुद शायान ने भी नहीं गौर की थी। उसकी चादर कल रात बारिश की वजह से सूख नहीं पाई थी, इसलिए मजबूरन उसे यही लेनी पड़ी थी। कॉफी डालते कुछ छींटे उसके हाथ पे पड़े, लेकिन वो नजरअंदाज करती जल्दी से उसके ऑफिस की तरफ बढ़ी। शायान तुम जा रहे हो बस प्लीज। वो बाहर से उनकी आवाज़ें सुन सकती थी, लेकिन नॉक करने के लिए उसका हाथ खाली ना था, इसलिए दरवाजे को पाँव से खोल दिया अंदर दाखिल हुई। जहाँ वो लड़की उसके सामने मेज़ पर बैठी उस पर झुकी हुई थी। उसके आने पर भी वो हटी नहीं थी, तो कोनैन ने एक सर सी निगाह नज़र उस पर डालकर उस शख्स पर डाली जो उसे ही देख रहा था। शायान उस्मानी को वो एक निगाह बहुत कुछ समझा गई थी। कोमल अभी जाओ, मैं कॉल कर लूँगा तुम्हें। वो अपने फ़ोन पर कॉल आते देखकर बोला। अच्छा, वापस मुझे बुला लेना, हमारे कैफे में कुछ वक्त भी साथ गुजार लेंगे। वो उसके नाक पर एक अदा से उंगली मारती बाहर निकल गई। शायान अपनी कॉल सुनता उसे देखने लगा जो कॉफी कर रख चुकी थी। उसने अब की बार अपनी चादर को देखा जो उसने खुद के गिर्द अच्छे से लपेटी थी। शान वो काफी रखकर मुड़ी ही थी कि वो कोमल नामी लड़की तेजी से अंदर आई और उससे टकराई। तमीज नहीं है लड़की, वो कनैन खबर पर चीखी थी। क्या मसला है कोमल? ये ऑफिस है मेरा, वो धारा। ये तुम्हारी काम वाली अंधी है क्या? कोमल ने उसे देखते हुए पूछा। ये काम वाली नहीं, मैं काम वाली नहीं हूँ। कोनैन ने उसे ऊपर से सर से लेकर नीचे तक देखते सर से अंदाज में कहा। शान, ये तो वही चादर है जो तुम्हें बहुत पसंद आई थी और मैंने तुम्हें तोहफे में देना चाही थी, लेकिन तुमने खुद ही खरीद ली थी। तुमने इसे दे दी, ज़कात कर दी इतनी जल्दी? अभी पैसे तो पूरे कर लेते। कोमल को उस 17-18 साल लड़की का जवाब देना पसंद न आया था, इसलिए अपने बदला लेते उसकी तस्लील कर गई। कोमल यू मैं गया गो ना। वो बोला तो बस इतना। गुनैन खावर को लगा था कि वह उस लड़की की बोली उस बात की तरदीक करेगा। उसकी आंखें यकयक नमकीन पानी से भर गई थी। मैं अपना फ़ोन भूल गई थी, वही लेने आई थी, गुस्सा मत करो। फ़ोन उठाती बाहर निकल गई। उसके जाने के बाद कोनैन ने उसे देखा जो काफ़ी उठाकर पीने लगा था। उसे यकसर अनजान कि अभी क्या हुआ है। मुझे कब तक यहाँ रहना है? जब तक मैं मौजूद हूँ, उसने सरसरी से अंदाज में जवाब दिया। मैं बाहर इंतजार कर लेती हूँ, आपको कोई काम हो तो बता दें। वो बामुश्किल खुद के आंसुओं को काबू करते हुए बोली थी। नहीं अभी नहीं, कुछ देर बाद खाना ऑर्डर कर देना। वो कहता अपना काम करने लगा तो वो बाहर निकल गई। फिर काम करते हुए शाम के 6 बजे वापस अंदर दाखिल हुई थी। मैं जा सकती हूँ? जाओ। वो अभी मसरूफ ही था। वो बाहर निकली और उसकी सेक्रेटरी का पूछती उसके पास गई। अली आप? उसने अली को देखा जो उसके मोहल्ले में ही रहता था, लेकिन अब कुछ देर पहले ही उन्होंने शिफ्ट कर लिया था अपना घर को। नैन कैसी हो? क्या तुम्हें भी यहाँ नौकरी मिल गई है? जी बस यही समझ लें, आप यहाँ शायान उस्मानी का सेक्रेटरी।
ایک کام کر دیں گے آپ میرا؟ جی ضرور۔ یہ اس نے چادر اتاری، اسے تھمائی اور اپنا دوپٹہ اچھے سے اوڑھا۔ یہ آپ شایان عثمانی کو دے دیجیے گا اور کہیے گا خاور عثمانی نے اپنی بیٹی کو کسی کا صدقہ لینا نہیں سکھایا۔ اس کا لہجہ نم تھا۔ شایان عثمانی جو ان کی طرف آ رہا تھا اس کی بات سن کر ٹھٹک کے رکا۔ کچھ ہوا ہے؟ علی نے کہا۔ نہیں، اس کے آنکھوں کے کنارے صاف کیا۔ تم تو چادر کے بغیر باہر نہیں جاتی باہر کنین۔ یہ ایسا کرو، یہ میری جاکٹ لے لو۔ اس نے پیشکش کی جب شایان اس کے نزدیک آتا کھڑا ہوا۔ نہیں علی شکریہ، اور یہ آپ کھا لیں۔ اس نے وہی رول کیا ہوا پراٹھا اسے تھاما۔ چادر پکڑو اپنی، اس سے سنجیدگی سے کہا۔ میرا کام ہو گیا، میں گھر جا رہی ہوں۔ کنین نے بنا اسے دیکھے کہا۔ چادر اوڑھو اور باہر ڈرائیور کو بولو وہ چھوڑ آئے گا، وہ صدقے کی چیزیں نہیں لیتی، وہ کہہ کر مڑ گئی۔ کنین خاور شایان نے اس کا ہاتھ تھاما اور اسے اپنے ساتھ لیتا باہر نکل گیا۔ جہاں کئی لوگوں نے انہیں مڑ کر حیرت سے دیکھا تھا، وہ سامنے کے مال میں اسے لیتا داخل ہوا جو مسلسل اپنے ہاتھ چھڑوا رہی تھی۔ آرام سے کھڑی رہو، وہ تیز لہجے میں بولا تو اس کی مزاحمت تھمی۔ سر وہ لوگ شاید اسے جانتے تھے اس لیے تابع داری سے کھڑے ہوئے تھے۔ چادر دکھائیں۔ انہوں نے ایک سے بڑھ کر ایک چادر دکھائی جس میں سے 3 اس نے پسند کرتے پیک کروائی تھی۔ یہ لو، یہ عنایت کیوں سے پکڑو، میرا وقت پہلے ہی بہت برباد ہو گیا ہے۔ آپ یہ کسی اور کو صدقہ کر دیں، مجھے نہیں چاہیے، میں شوہر ہوں تمہارا۔ وہ یکدم بولا تو وہ تلخ سی مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیل گئی۔ میں آپ کی منقوہ ہوں شایان عثمانی، اسی رشتے سے آپ اس غیر عورت کی بات جھٹلا دیتے تو شاید۔ اس نے آنسو جھپکنے کی خاطر آنکھیں جھکا لی۔ شایان عثمانی نے اس کے جھکے سر کو دیکھا۔ علی کو کیسے جانتی ہو؟ یہ بات بدل گیا تھا۔ یہ میرا نجی معاملہ ہے، وہ کہتی آگے بڑھ گئی۔ جہاں ڈرائیور موجود تھا اندھیرا اب چھا رہا تھا۔ وہ گاڑی کے پاس پہنچی۔ نکلو، شایان نے آتے ڈرائیور سے کہا تو وہ چلا گیا۔ اس وقت اس جگہ پر وہی موجود تھے، بس شایان قریب ہوا تو وہ پیچھے گاڑی سے جا لگی۔ نجی تو اب کچھ بھی نہیں رہا تمہاری زندگی میں، وہ صرف حق جتانا جانتا تھا، خود پر کسی کا حق نہیں سمجھتا تھا، نہ کوئی ایسا حق دیتا تھا۔ اتنا تو کنین سمجھ گئی تھی۔ کیا آپ چاہتے ہیں مجھ سے شایان؟ اس نے نگاہیں اٹھا کر پوچھا تو شایان عثمانی تھم گیا۔ شایان نے اس کے دوپٹے کو دیکھا جو اس کے سر پر نہیں ٹک رہا تھا۔ ایک چادر کو کھولتے اس کے سر پر رکھی۔ میرے والی بھی چل علی سے واپس لے لینا، وہ کہتا پیچھے ہٹا۔ کیوں؟ اب وہ میری جھوٹی ہو گئی ہے؟ اس لیے کنین کی آواز آئی تھی جسے وہ نظر انداز کر گیا۔ ڈرائیور کو بلاتے اسے گھر چھوڑنے کا کہا اور اندر جاتے علی سے چادر واپس لے لی۔ کیا تم وہ پراٹھا کھا چکے ہو؟ نہیں سر، ابھی۔ وہ کنین خاور کی کسی چیز کو کسی کے پاس نہیں جاتا تھا۔ یہ اعتراف بھی جلد اس پر ہونے والا تھا۔ مجھے دے دو، اس نے کہا تو علی نے حیران ہوتے ہوئے کنین کا دیا پراٹھے والا رول اسے پکڑا دیا جو تھام کے باہر نکل گیا۔ گاڑی میں بیٹھتے اس نے وہ کھایا تھا، اس کے ہاتھ کے ذائقے کا قائل ہوا تھا، لیکن اسے یہ کبھی نہیں بتانا تھا۔ وہ الگ شخصیت کا مالک تھا، اسے سمجھنا بے حد مشکل تھا۔ جب سے کنین خاور آئی تھی وہ شاید خود کو بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا۔ وہ بے چینی سے یہاں وہاں کروٹیں بدل رہی تھی، وہ جانتے ہوئے بھی جانا نہیں چاہتی تھی۔ اس کا دل جس شخص کو پکار رہا تھا وہ تو 9 مہینوں سے آیا نہیں تھا۔ اذلان اس کے اندر کہیں ایک ہی نام کی گردش کر رہا تھا، خون کی مانند۔ وہ کیوں نہیں آتے؟ اب اس کا سانس پھول رہا تھا۔ اس نے اٹھتے یہاں وہاں دیکھا، پانی بھی موجود نہیں تھا۔ بوا سو چکی تھی، وہ پانی پی کر واپس آ گئی، لیکن دل کو کسی طور پر قرار نہیں آ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ یہاں اس خاموشی اور ویرانے میں وہ مر بھی جاتی تو کسی کو اندازہ نہ ہوتا۔ وہ بوا کے کمرے میں گئی اور ان کا فون اٹھاتی باہر نکل آئی تھی۔ رات کا ڈیر بڑھ رہا تھا۔ اس نے آج اپنی دوائی نہ لی تھی جو روز بوا دیتی تھی، لیکن آج ان کی بھی طبیعت خراب تھی اس لیے وہ بھول گئی تھی۔ اس نے کانٹیکٹ لسٹ نکالی۔ اذلان اظہر، اعظم اظہر، یہ نام ایک ساتھ ہی تو لکھے تھے۔ اعظم اظہر پر نگاہیں ٹکائے اس نے کال ملائی جو نہیں اٹھائی گئی تھی اور شاید اسے فرق نہیں پڑا تھا۔ اذلان اظہر کے نام پہ کلک کیا اور بیل جانے لگی۔ اس کا سانس مزید پھولنے لگا تھا، ہاتھ پسینے سے بھر گئے تھے۔ کیا ہوا بوا، سب خیریت ہے؟ اذلان کی آواز گونجی تو اس نے جھٹ سے کال کاٹ دی۔ اس کی کال دوبارہ سے آئی تھی جو اس نے نہیں اٹھائی تھی۔ 2:30 بجے اسے رونا آیا تھا، خود پر غصہ بھی۔ اس نے دوبارہ سے وہ نمبر ملایا۔ کون بات کر رہا ہے؟ اب کے اذلان اظہر کی آواز گونجی۔ شاید اسے بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ رات کے 2:30 بجے سے بوا کال نہیں کریں گی۔ آپ کو فرشتے کا نام تک بھول گیا، وہ ہچکی بڑھتے ہوئے بولی تھی۔ کیوں فون کیا ہے؟ جو امید میں تھی وہ اسے اس کا حال پوچھے گا، اس کی طبیعت پوچھے گا، لیکن عزیز اذلان اظہر، اس شخص نے سنجیدگی سے تصدیق کی۔ فرشتے نے گہرا سانس بھرنے کی کوشش کی لیکن ناکام رہی۔ میں کال کاٹ رہا ہوں۔ فرشتے کے آنسو بھل بھل بہنے لگے۔ سانس اب اٹک اٹک کے آ رہا تھا۔ اس نے فون وہیں رکھ دیا، اوندھے منہ لیٹ کر بکھرے سانس اور ہچکیوں سے رونے لگی۔ اذلان اظہر نے کتنے مہینوں بعد اس کی آواز سنی تھی جو دل پر لاکھوں پہرے بٹھائے تھے، لیکن اس کی آواز۔ وہ گاڑی کی چابیاں اٹھاتا فوراً باہر نکلا تھا۔ بخار تھا اسے صبح سے، لیکن اس سے ذات کے لیے وہ پاگل تھا۔ میرے لیے کسی کو کیوں نہیں بنایا؟ اس کی سرگوشی کمرے میں داخل ہوتے اس نے بخوبی سنی تھی۔ اس کے گھر کی چابیاں اس کے پاس بھی موجود تھی، آخر وہ اسی کا گھر تھا۔ گھڑی 3 کا حصہ بوت کر چکی تھی۔ اس کے پاس آتے اس کے پاؤں سے سلیپرز اتارے اور اسے سیدھا کرتے تکیے پر اس کا سر رکھا۔ وہ چہرہ سامنے تھا۔ اذلان اظہر کو لگا اپنے سارے پہرے وہ خود ہی توڑ دے گا۔ اس کے چہرے پر میٹھے میٹھے آنسوؤں کے نشان تھے۔ وہ نیند میں تھی شاید۔ اذلان خود کو بے قابو محسوس کرتا فوراً اس سے دور ہوا۔ جب اپنے ہاتھ اس کی گرفت میں محسوس کرتے تھم گیا۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے عزیز، وہ آنکھیں کھولے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔
تم ٹھیک ہو؟ مجھے جانا چاہیے۔ نہیں میں ٹھیک نہیں ہوں۔ ہاتھ اب بھی اس کی گریپ میں تھا۔ 8 ماہ 10 دن کا ہجر سہا تھا دونوں نے۔ کمرے میں یکدم فون کی آواز گونجنے لگی تھی۔ اسکرین پہ بلنک ہوتا نام اعظم اظہر کا تھا جو دونوں نے بیک وقت دیکھا تھا۔ پھر کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ اذلان سو جاؤ اور میرے نمبر کو دوبارہ مت ملانا۔ مجھے دوسرا آپشن بننا کبھی پسند نہیں رہا۔ کیا آپ نے پہلا آپشن بننے کی کوشش کی ہے؟ فرشتے نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا اور ایسے ہی سر تکیے پہ رکھے استفسار کیا۔ وہ دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اس کو کیا جواب دیتا اسے؟ میرا جھولا لگا ہے؟ اب تک نہیں۔ وہ سنجیدگی سے جھوٹ بول گیا تھا۔ میرے جانے کے بعد مجھ سے منسلک کوئی بھی چیز آپ کو گوارا نہ تھی اذلان اظہر؟ یہ میں ہی گوارا نہ تھی آپ کو؟ اگر ایسا تھا تو یہ ذمہ داری اپنے سر کیوں لی؟ کسی ایرے غیرے کے سپرد کر دیتے۔ وہ اس کے پاس آتا، اس پر جھکتا، اس کے چہرے پہ گریف سخت کر گیا۔ خاموش رہو، مجھے مجھ تک سو، اگر میں حساب لینے ہوئے آ گیا تو پچھتاؤ گی۔ اور میرے اتنے مہینوں کے حساب کا کیا؟ فرشتے نے اپنی جگہ چھوڑی اور پیچھے ہوئی۔ اذلان نے حیرت سے گنگ اسے دیکھا۔ کیا وہ ٹھیک سمجھا تھا؟ اس نے فرشتوں کی آنکھوں میں دیکھا جہاں اقرار تھا۔ وقت بہت ہو گیا، مجھے جانا ہے۔ آپ مجھے خالی ہاتھ نہیں لوٹا سکتے عزیز۔ اگر اس بار میں خالی ہاتھ رہی تو یقین کریں چاہ کر بھی فرشتے اذلان اظہر آپ کو کبھی میسر نہیں ہوگی۔ وہ کہہ کر آنکھیں موند گئی۔ جب وہ اسے اپنے قریب لیٹتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ کیا چاہ رہی ہو؟ اتنے مہینوں آپ نے پوچھا نہیں، اب جان کر کیا کر لیں گے؟ فرشتے اذلان نے اس کا بازو اس کی آنکھوں سے اٹھایا جو پھر سے گیلی تھی۔ کیا ہو گیا؟ تمہارا سانس پھول رہا تھا، دوا لی تھی؟ فرشتے جواب میں صرف اسے دیکھتی رہی۔ وہ فاصلے پر تھے کچھ، دونوں کے دل دھڑک رہے تھے تیزی سے، لیکن پہل کرنے کو کوئی بھی تیار نہ تھا۔ دونوں کے اپنے غم زیادہ بڑے نظر آ رہے تھے۔ آپ کو بخار ہے اذلان؟ وہ دونوں ایک دوسرے کو سمجھ گئے تھے آج اتنے مہینوں بعد بھی۔ دوا لے لی تھی؟ اذلان کہتا چھت کو گھورنے لگا۔ خاموشی کا دورانیہ بڑا، کہنے کو بہت کچھ تھا لیکن لفظ ترتیب نہیں دے پا رہے تھے وہ۔ چلتا ہوں اذلان نے کہتے اسے دیکھا۔ میرا سانس پھول رہا تھا کہتی اپنے تکیہ اس کے تکیے کے قریب کرتے بولی تو اذلان اظہر اٹھ نہ سکا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اس کی بیوی نہیں چاہتی کہ اس وقت اسے دور جائے۔ اب کیسا محسوس کر رہی ہو؟ اذلان اظہر نے دل کا پہلا پہرا توڑ دیا تھا۔ آپ کو فرق پڑتا ہے؟ فرشتے تنبیہ کی گئی تو فرشتے نے اسے دیکھا۔ اس کی طرف ہاتھ بڑھاتا اس کے بال کان کے پیچھے اڑس رہا تھا۔ دل پر بٹھایا دوسرا پہرا بھی ٹوٹ گیا تھا۔ آج میرے لمس سے کانپی نہیں تم فرشتے حیدر؟ میں نے سیکھ لیا کہ کچھ لمس ہمارے اپنوں کے ہوتے ہیں۔ وہ سادگی سے بولی تو وہ مسکرا دیا۔ اس کی مسکراہٹ کتنے ہی لمحے فرشتے دیکھتی رہی، پھر خود بھی مسکرا دی۔ اذلان نے ہاتھ بڑھاتے اسے اپنی طرف کھینچا اور اس کے گرد حصار بنایا اور یہ دل پر بٹھایا۔ آخری پہرا بھی ٹوٹ گیا تھا۔ فرشتے نے اپنا چہرہ اس کی شرٹ میں چھپایا تھا جیسے آخری جائے پناہ ہو وہ جگہ۔ اذلان نے اس کے بالوں میں انگلیاں چلائی تو وہ پرسکون ہوئی۔ مہینوں سے اسی لمس کو ترسی تھی وہ۔ اچھا لگ رہا ہے عزیز، مجھے خوشی ہوئی۔ اذلان نے کہتے اس کا چہرہ سامنے کیا تو وہ مسکرا رہی تھی دل سے، اور اس کی مسکراہٹ کی دعائیں تو اس نے سالوں سے کی تھی۔ آپ سانس ٹھیک سے آ رہا ہے؟ فرشتے نے سر نفی میں ہلایا جسے مزید اس کی توجہ چاہتی ہو۔ اذلان اظہر نے جھکتے اس کے بالوں میں ہاتھ پھنسایا تو وہ یکدم پیچھے ہوئی۔ آ رہا ہے، آ رہا ہے۔ اذلان نے سخت نگاہوں سے اسے گھوڑا اور اس پر جھک گیا۔ بابا کیسے ہیں آپ؟ وہ اپنے باپ سے ملنے آئی تھی۔ بہتر ہوں، بمشکل بولے، اس کے چہرے کو چوما جو ان پر جھکی تھی۔ دوا لے لی یا نہیں؟ کیوں، اب تو شام کے کھانے کا وقت ہو گیا؟ وہ حیرانگی سے پوچھنے لگی۔ پتہ نہیں، یہاں وقت کی پابندی نہیں کی جاتی بیٹے، یہ بڑا ہسپتال ہے، اتنے بڑے ہسپتال میں داخل کروانے کی کیا ضرورت تھی؟ نہیں کسی محلے کے ہسپتال نہیں بابا، ہمارے محلے کے ہسپتال آپ کی بیماری کا علاج نہیں کر سکتے۔ اور میں پوچھتی ہوں دوا کیوں نہیں دی؟ وہ باہر نکل گئی۔ خاور عثمانی کے ڈاکٹر کون ہے؟ اس نے باہر کھڑی نرس سے پوچھا۔ فقری صاحب، اور وہ ان کا کیبن ہے، اس نے بتایا تو وہ ان کے کیبن میں چل کے اجازت لیتے اندر داخل ہوئی۔ خاور عثمانی کی بیٹی ہوں میں، انہیں دوا وقت پر نہیں مل رہے، ان کا علاج ہو رہا ہے، اسی کو غنیمت جانے، اتنا دھیان رکھنے کا نہیں کہا گیا ہمیں۔ انہیں آج وارڈ میں باقی مریضوں کے ساتھ ڈال دیا جائے گا۔ لیکن کیوں؟ شایان عثمانی کا حکم تھا جب وہ خطرے سے باہر نکل آئے تو انہیں باقی مریضوں کے ساتھ رکھا جائے۔ آپ کا تو ان کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ وہ لیے انداز میں بولے تو وہ باہر نکل گئی۔ اپنے باپ سے ملے بغیر وہ باہر نکلے، کتنی ہی دیر اس بینچ پر بیٹھی رہی اور آسمان کو تکتی رہی۔ کیا فائدہ تھا اس کی اکثر غلامی کرنے کا؟ کیا فائدہ تھا اتنی دولت کا؟ اس کا باپ یوں رول رہا تھا۔ اس کی آنکھیں نم ہوئی۔ شایان عثمانی، اس کے لبوں سے یہ نام ادا ہوا اور اس کی آفس کی طرف روانہ ہوئی۔ اندر داخل ہوتے اسے اندازہ ہوا وہ اب تک نہیں آیا تھا، شاید اسے بھی اس کے گھر جانا تھا، اس کے ساتھ ہی آنا تھا کل کی طرح، لیکن وہ سیدھا آفس آئی تھی۔ آدھے گھنٹے میں اور بعد آفس میں اٹھتا شور تھم گیا۔ اسے اندازہ ہوا کہ وہ آ گیا، سیدھا اپنے کیبن میں آیا تھا۔ تمہاری وجہ سے میرا گھنٹہ برباد ہوا، سیدھا آنا تھا تو بتانا کس نے تھا؟ میں غلام ہوں تمہارا؟ کیا میں غلام ہوں آپ کی؟ وہ سب نظر انداز کرتی استفسار کرنے لگی۔ وہ اٹھتی اس کے پاس آئی اور شایان نے اس کی آنکھیں دیکھی جو سرخ تھی، شاید وہ روئی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ وہ لیے لہجے میں بولے، مجھے آپ سے طلاق چاہیے۔ وہ اچانک بول گئی۔ شایان عثمانی کا فائل کو ہاتھ تھامتا ہاتھ وہیں ہوا میں تھم گیا تھا۔ کیا بولا ہے؟ مجھے آپ سے طلاق چاہیے؟ ہوش میں نہیں لگتا؟ شایان عثمانی کو اس چھٹانگ بھر لڑکی سے بالکل امید بھی نہیں تھی۔ کاش ہم ایک خاندان سے نہ ہوتے، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے اس کی طرف قدم بڑھا گئی تھی۔
शायान उस्मानी सिर्फ उसकी अपनी तरफ कदम उठते देख रहा था। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं, तुम जा सकती हो। शायान उस्मानी ने फाइल थामते हुए कहा तो कोनैन ने उसके हाथ से फाइल लेकर मेज पर फेंकी। उसका गिरेबान थामा। मुझे तलाक दें। उसकी आंखें मजीद सुर्ख पड़ गई थी। तुम्हारा दिमाग दुरुस्त जगह पे नहीं है, क्या बकवास कर रही हो? वह धारा और अपना गिरेबान उसके हाथ से निकाला। आप ऐसे क्यों हैं शान? उसके सीने पर सर रखी तो शायान उस्मानी का लगा हिल नहीं सकेगा। आपने कहा था आप बाबा का इलाज करवाएंगे, मैंने बदले में आपके हर काम करने की हामी भरी, लेकिन आपने मेरे साथ धोखा किया। वो कहकर खामोश होगी। उसका वजूद लड़स रहा था। वो रो रही थी। उसने खुद से वादा किया था वो उन सबके सामने अपने आंसुओं को बेमौल नहीं करेगी, लेकिन हालात ऐसे हो गए थे। अकेली वो कब तक दुनिया की सख्तियां झेलती। मैंने तुम्हारे बाप को अस्पताल, आपने अस्पताल करवाया, लेकिन मुड़कर पता तक नहीं किया। वो कह रहे थे कि आपने कहा उन्हें वार्ड में बाकी मरीजों के साथ रखे जाए, उन्हें दवा तक वक्त पर नहीं मिल रही। अगर आप मजीद मुझसे कुछ करवाना चाहते हैं तो बता दें, मैं ये सब करने को तैयार हूँ। जूते भी साफ कर दूंगी। वो रोती उसे बता रही थी। यकदम दरवाजा खुला और कोमल अंदर दाखिल हुई। कोनैन फिर भी पीछे ना हुई। शायद वो होश में थी, ना थी या आना नहीं चाहती थी। ओह! कोमल ने होंठों की शक्ल में सकेरे। तमीज़ नहीं है दरवाज़ा खटखटा के अंदर आया जाता है कोमल। मुझे नहीं पता था तुम इस तरह के मसरूफ़ होगे। उसका इशारा कोनैन की तरफ था। इस वक्त अपनी शक्ल गुम करो बस। वो धारा तो गुस्से से वो दरवाज़ा बंद करते हुए चली गई। कोनैन ने पीछे होना चाहा तो वो उसे मेज़ पर बिठाता उस पर झुका। उसका वजूद अब भी सिसकियाँ भर रहा था। आंखें और गाल दोनों गुलाबी थे। मैं डॉक्टर से बात कर लूँगा। वो बस इतना ही कह सका। नहीं तो उस शख्स से नापसंदीदगी बहुत थी कि मरकर ना पूछता उसका किसी से। वादा करे। वो निगाहें उठाती उम्मीद से बोली तो शायान उस्मानी थम गया। शायान उस्मानी की जिंदगी का वो वाहिद लम्हा जहाँ उसके दिल के धड़कने की रफ्तार सुस्त पड़ी थी। यकीन करो। वो झुका और उसके माथे पे लब रख दी और कोनैन खावर ने वो बोसा आंखें बंद करते महसूस किया। मैं बदले में सब कर दूंगी, जरूरत नहीं है। वो न जाने क्यों बोल गया और उसको देखने लगा, जो अब भी निगाहें झुकाए अपने हाथों को देख रही थी। शायान ने फोन उठाया और कॉल मिलाई। जी उन्हें कहीं नहीं शिफ्ट करना नहीं है, दवा का खास ख्याल रखा जाए। उसने कॉल काट दी तो कोनैन ने उसे देखा। शुक्रिया, कोनैन ने कहा तो वो महज सर हिला गया, लेकिन निगाहें अब भी उसके चेहरे पर टिकी थी। अपनी मनकूहा को जो सालों से उसके निकाह में थी उसने पहली बार देखा था इतने करीब। वो उसे झुठला क्यों ना सका था, ये वो खुद नहीं जानता था। कॉलेज खत्म हो गया तुम्हारा? जी। आगे नहीं पढ़ना? नहीं। क्यों? बस। आप क्या काफ़ी पियेंगे? आगे पढ़ाई शुरू करो। वो संजीदा था। नहीं, मैं बाबा के लिए मैं दाखिला करवा दूंगा। शाम में तुम मेरे साथ रहोगी? वो बोला तो वो उसे देखने लगी, जो संजीदा था बेहद। कॉफ़ी बना लाओ। वो बोला तो वो उठ गई। शायान उस्मानी इससे ज़्यादा अपने दिल को नहीं सता सकता था, और अभी क्या हुआ था वो खुद भी नहीं जानता था। कैसी हो कोनैन? अली ने उसे देखते हुए पूछा तो वो मुस्कुरा दी, क्योंकि दिल से हर बोझ सिरक गया था। ठीक हूँ, आप कैसे? मैं भी ठीक हूँ। मैं काफ़ी बना लूँ? मेरे लिए बना सकती हो? बिल्कुल। वो मुस्कुरा दी और 2 मग बनाते एक उसे पकड़ाया तो शायान उस्मानी को देखा, जो उन्हें ही देख रहा था। कोनैन से मेरे लिए चाय बनाएगी मिस्टर अली? वो बोला तो अली शर्मिंदा हो गया। मेरी चादर। कोनैन ने अली से इस्तफसार करते उसे शर्मिंदगी से निकालना चाहा। वो घर पर है, मुझसे ले लेना। शायान कहता उसे अपने पीछे आने का इशारा करता अपने कैबिन में चला गया। अली को शर्मिंदा क्यों किया आपने? क्योंकि तुम सिर्फ मेरी कॉफ़ी बनाकर मुझे दोगी। वो संजीदगी से बोला।